मैं इसको इस नज़र से देख रहा हूँ, मिर्ज़ा साहब की सैटिस्फैक्शन होती थी या नहीं होती थी, आई गिव अ डैम। मुझे जो असल कंसर्न है वो ये है कि मिर्ज़ा साहब का औरत के बारे में कि ना तो उसके जज़्बात हैं, ना उसकी कोई इज़्ज़त है। मतलब उसके लिए सिर्फ़ ये है कि औरत एक सेक्स टूल है, औरत सिर्फ़ एक मर्द के ज़रिए तस्कीन है। हैं कि भूखा रह जाता है या वो दूसरी करना चाहता है, तीसरी करना चाहता है, तो पहली औरत उसको सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट करे कि तुम जो कहेगा मैंने तुम्हारी तसल्ली करा दी। जी मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज का हमारा मौजू मिर्ज़ा कादियानी साहब और सिनफ़ नाज़ुक है। मेरे साथ इस पे गुफ्तगू करने के लिए एज़ यूजुअल हमेशा की तरह मेरे साथ पैनलिस्ट हमारे शेख साहब मौजूद हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। फारूक कैसे हो? अल्लाह का करम। अजीज़ दोस्तों, मज़ीद आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया, क्योंकि ज़ैतून ये वो चैनल है जहाँ पर आपको अहमदियत या कादियानियत जिसको कहते हैं, इस कादियानी कल्ट के बारे में आपको सही एक्यूरेट मालूमात बर वक्त इंशाल्लाह मिला करेंगी। तो अगर आप ये मालूमात हासिल करना चाहते हैं, मज़ीद जानना चाहते हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। अजीज़ दोस्तों, औरत का हमारे माशरे में और ख़ास तौर पे जब इस्लाम के हवाले से हम बात करें तो एक बड़ा ही ख़ास मुकाम है। औरत चाहे किसी भी रिश्ते में हो, माँ हो, बहन हो, बेटी हो या आपकी शरीक हयात हो, इस्लाम ने हर रिश्ते में उसको एक ख़ास मुकाम दिया है। उसको कुछ हकूक़ दिए हैं और कुछ ज़िम्मेदारियाँ मर्द के ऊपर औरत के हवाले से लागू की हैं। अब चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब का भी दावा यही है कि वो इस्लाम के ही मुजद्दिद हैं और इस्लाम को दोबारा से जिंदा करने आए थे, और वो अपने आप को जिल्ली बुरूजी नबी और बाद में जो कुछ भी कहते रहे, वट एवर। आज हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि जो इस्लाम से पहले औरत के साथ जिस तरह का सलूक किया जाता था, जिस रवैये से उसको दो चार होना पड़ता था, जिन नजरों से देखा जाता था, जिसको बाद में आके इस्लाम ने खत्म किया। अच्छा, अब उसके बाद मिर्जा साहब तशरीफ लाए बकौल इनके अपने जोम में। तो मिर्जा साहब ने आकर औरत के साथ क्या मामला किया, क्या नजरिया रखा खवातीन के बारे में, किस तरह से उनके साथ बिहेव करते थे और किस किस्म की राय थी उनकी, क्या वो खवातीन को या औरत को मुआशरे में किसी किस्म की आज़ादी के या जो उनके जायज़ हकूक हैं उनके रवादार भी थे या नहीं थे। और फिर आखिरी बात कि मिर्जा साहब कादियानी उनकी ज़ाती ज़िंदगी के मुतल्लिक अगर सवाल किया जाए तो उनकी ज़िंदगी में भी कुछ खवातीन का अमल दखल रहा, बल्कि अगर मैं सही कहूँ तो इनका अमल दखल उनकी ज़िंदगी में रहा। और खवातीन भी नहीं, अगर मैं बच्चियाँ कहूँ तो वो गलत नहीं होगा कि 13, 14, 15 साल की बच्चियाँ, और उनके साथ उनके बारे में मिर्ज़ा साहब ने किस तरह की तहरीरें लिखी, क्या बातें की। आज का यही हमारा मौजू है। मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए एक शेख साहब जिन्होंने अपनी ज़िंदगी की निसफ सदी इस कल्ट में गुजारी है, हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, वंस अगेन बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। शेख साहब, गुफ्तगू का आगाज करते हैं। बताइएगा कि इस्लाम ने खवातीन को क्या हकूक दिए, कितनी इज्जत दी, और फिर मिर्जा साहब तशरीफ लाए और इन्होंने इस मामले में क्या रवैया इख्तियार किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू फारूक। बहुत शुक्रिया आपका। जैसा कि आपने कहा कि हम बात करने जा रहे हैं कि आन जहानी और गुलाम कादियानी जो कि अहमदिया कल्ट के बानी थे, उनका औरत के बारे में उनकी सोच, उनके नज़रियात और उनके ऊपर जो कोई कमेंट्स इन्होंने दिए हुए और जो सलूक किया हुआ है, उसको हम एक नज़र देखेंगे। इसके लिए मैंने एक मखसूस एक दो पेजेस का, वरना तो इनकी पूरी अगर आप किताबें सारी उठा के देखें तो उसके अंदर औरत के मुतालिक जहाँ पे इनकी बाज, हालांकि ये बड़ी मज़े की बात जो मैं कहने लगा हूँ कि आप एक चीज़ देखेंगे कि मिर्ज़ा साहब से मुतल्लिका अगर कोई किसी इशू पे भी, जिंदगी के किसी शोबे पे भी बात होती है ना, तो अहमदिया कल्ट जो उनकी ऐसी बातें जो इनके मुफाद में जाती हैं वो ढूंढ ढूंढ के लेके आते हैं, लेकिन उनमें कभी ये हिम्मत जुर्रत नहीं हुई कि वो इस सच्चाई और इस हक का भी मुजाहरा करें कि मिर्जा साहब ने जो गलत बातें की हुई हैं, जो तज़हीक की हुई है किसी चीज़ की या किसी को गाली दी हुई है, कि वो भी तस्लीम करें, वो भी सामने रखें, अपने लोगों के, दुनिया के सामने रखें कि जहाँ पे मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि अच्छे काम करो,
वहां पे मिर्जा साहब ने ये भी कहा है कि बुरे काम करो। अब ये मेरे लफ्ज ना पकड़ लें कि जी बुरे काम, मैं मिसाल दे रहा हूँ जिसकी कि अभी मैं ये चीज जो है ये बताऊंगा इस चीज में। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि मैं सबसे पहले ये कहता हूं कि जहां पे मिर्जा साहब ने औरत को अच्छे अल्फाज से भी पुकारा होगा, मुखातिब किया होगा, इनकी किताबों में वो भी चीजें मिलेंगी, लेकिन किसी लिहाज से मिर्जा साहब अपने दावों की बुनियाद पर, जो कि उनके दावाजात हैं, उनकी मौजूदगी में मिर्जा साहब को एक सेकंड के लिए यह हक नहीं पहुंचता कि औरत की तज़हीक करें, औरत को निशाना बनाएं, औरत के ऊपर कोई रिमार्क्स पेश करें। अगर बात करनी है तो जर्नलाइज करके एक बात हो सकती थी, लेकिन मिर्जा साहब ने औरत को मतलब जब मुखातब करके कहा कि ये ऐसी है, ये वैसी है, वो किसी तौर पे भी काबिल कबूल। सो ये चीज है कि आई विश कि अहमदिया कल्ट कभी इस एंगल से भी देखे कि मिर्जा साहब ने जो हमाकतें की हुई हैं, मिर्जा साहब ने जिन जहालतों का सबूत दिया हुआ है, मिर्जा साहब ने जिन, आई एम सॉरी फॉर द लैंग्वेज एंड दीज वर्ड्स के जलालतों का मुजाहरा किया हुआ है, कभी उसका भी जिक्र करें। लेकिन आप जी देखें, मिर्जा साहब ने तो ये कहा, मिर्जा साहब ने ये अच्छा कहा, और जो बुरा कहा वो भी पेश करना चाहिए। मैं कह रहा हूं कि मिर्जा साहब ने औरतों के बारे में अच्छे अल्फाज भी किए, लेकिन मेरा मौजू जो है वो ये है कि मिर्जा साहब ने औरत की तौहीन की है, मिर्जा साहब ने औरत की तज़हीक की है। सो मैं तो वही चीजें निकाल के लाऊंगा, आप भी वही लेके आएंगे जी मिर्जा साहब ने अच्छा किया, लेकिन बैलेंस करना, जो सही बात कहना होता है कि इंसान उसके किरदार को पूरा पेश करे। लेकिन अहमदिया कल्ट जो है ये कभी भी अपनी गलती, मिर्जा साहब ने जो जहालतें हमाकतें की हैं उसको कभी नहीं लाएंगे। इन्हें चाहिए लेके आए, बताएं, फिर उसका जवाब दें कि ये क्यों है, क्या है, कैसे है, किस लिए है। तो मैंने जो एक चीज सामने रखी, आप थोड़ी देर के लिए एक चीज आपके सामने आएगी, इससे पहले वाला पेज दे दीजिएगा, उसे जूम, हाँ इसको पूरा ये सामने रखिएगा, मैं इसमें से कुछ कुछ लूंगा। आप दोस्त, ये जो दिखाया गया है पेज आपको, ये आईना कमालात इस्लाम किताब का नाम है, जो कि रूहानी खजाइन की जिल्द 5 है। ठीक है, रूहानी खजाइन की जिल्द 5 है, उसका सफ़ा नंबर है 281 मैं वहां से इसकी इब्तिदा कर रहा हूँ। मैं इस पे सिर्फ जिन चीजों को सामने ला रहा हूँ वो चीजें आप देख सकते हैं, या अल इस्लाम से खोल सकते हैं, या आपके पास किताब है तो आप वो भी खोल सकते हैं। इसके अंदर मिर्जा साहब मोहम्मदी बेगम के मामले में अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं, जिसमें मुख्तलिफ मज़ाहब को भी वो मतलब ईसाइयत को भी वो टच कर रहे हैं कि वो सोसाइटी क्या करती है, ईसाइयत के मानने वाले लोग जो हैं वो क्या करते हैं, वो किस तरह होता है, या दूसरे मज़ाहब जिनमें बहुत ज़्यादा एक वक्त में जो जिसे कहना चाहिए कि मर्द बहुत ज्यादा औरतें रखते थे, वो क्या है, मतलब साथ में उसको भी डिस्कस कर रहे हैं मिर्जा साहब इसके अंदर। अब मैं जहां ले रहा हूं कि वो अखबार नूर अफशां को, मतलब ये मिर्जा साहब का लेटर है जो इसको गया इनके जिसमें इन्होंने दरखास्त निकाह की बात की हुई है। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग है, इसे आप पूरा पढ़िएगा, 2-4 सफ़ों का है।
मिर्जा साहब लिखते हैं कि जिन लोगों के मुकद्दस और पाक नबियों ने सैकड़ों बीवियां एक ही वक्त में रखी, वो 2 या 3 बीवियों का जमा करना एक कबीरा गुनाह समझते हैं। अब वो यहाँ पे मतलब वो बताना चाह रहे हैं कि अगर मैं एक से दूसरी या दूसरी से तीसरी कर रहा हूँ, तो ये दूसरे मज़हब वाले, जैसे कि उस दौर में इनके इर्द-गिर्द ईसाई थे, हिंदू थे, तो बताते हैं कि उनके मतलब जो पाक नबी थे, उन्होंने सैकड़ों बीवियाँ रखी हुई थी। तो वो किस तरह से, क्योंकि अब क्रिश्चियनिटी में ये एक से ज़ायद नहीं कर सकते, वो वाली बात है, तो उन्होंने कहा ये क्यों है ऐसे, इसे अब क्यों गुनाह कबीरा समझते हैं? बल्कि इस फ़ेल को ज़ना या हरामकारी का ख़्याल करते हैं। मतलब अगर एक से ज़ायद बीवी क्रिश्चियनिटी में 2 औरतों रखें, वो कहते हैं कि दूसरी के साथ या तीसरी के साथ जो है, ये मतलब उसके जो हकूक हैं ये जायज़ नहीं होते, बल्कि इसको वो अडल्ट्री में समझते हैं। अब मिर्जा साहब के अगले फिक्रे का देखिएगा, ये नीचे जो सेकंड हाईलाइट है खानदान का सिलसिला जहां है, किसी खानदान का सिलसिला सिर्फ एक एक बीवी से हमेशा के लिए जारी नहीं रह सकता। अब मिर्जा साहब एक स्वीपिंग स्टेटमेंट दे रहे हैं, मतलब बिल्कुल फैसला उन्होंने कर दिया कि किसी खानदान का सिलसिला सिर्फ एक बीवी से हमेशा के लिए जारी रह ही नहीं सकता। ये स्वीपिंग स्टेटमेंट कि मतलब अगर आपकी एक बीवी है तो आप कहें कि जी मेरे खानदान का नाम चले या ये चीज रहे, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इनके बकौल एक से जायद बीवियां करनी पड़ेंगी हर हाल में अगर आपने खानदान चलाना है। इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया में इस वक्त लोगों की 2-2 बीवियां, 3-3 बीवियां भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी, अक्सरियत, आप कहीं पे भी चले जाएं, इवन आप अपने पाकिस्तान हिंदुस्तान के अंदर चले जाएं, हिंदू हो, सिख हो, मुसलमान हो, मेजॉरिटी मेजॉरिटी 90% लोगों के घरों में एक बीवी है, और एक बीवी से एक से लेके 5-5, 10-10 तक बच्चे हैं, खानदान के सिलसिले जारी। लेकिन मौसूफ जो हैं वो स्वीपिंग स्टेटमेंट दे रहे हैं कि सवाल ही पैदा नहीं होता, ये जारी रह ही नहीं सकता। कहते हैं बल्कि किसी न किसी फर्द सिलसिला में ये दिक्कत आ पड़ती है कि एक जोरू अकीमिया और नाकाबिले औलाद निकलती हैं। मतलब वो कहते हैं कि भी एक बीवी है तो वो किसी वजह से मतलब बांझ होती है, या उसके अंदर कोई ऐसी मतलब बीमारी है कि वो औलाद के काबिल नहीं है, तो बांझ भी हो सकती है और रीजन भी हो सकती है, मान ली बात। अब इसके लिए दूसरी, अब ये एक्सेप्शंस हैं, पहले स्वीपिंग स्टेटमेंट एक जर्नल दे दी, अब उसके बाद ये मेंशन कर रहे हैं कि एक्सेप्शंस ये भी हैं। बिल्कुल ठीक है, हर कोई मानता है कि ये एक्सेप्शंस हैं, कि ऐसा हो सकता है कि औरत जैसे मर्द नहीं काबिल होता, इंपॉर्टेंट है, इसी तरह औरत भी हो सकती है। लेकिन हम जो देख रहे हैं, दुनिया की जो आबादी जिस जगह पे पहुंच रही है, उसके अंदर अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखें, ये मौसूफ के पास थोड़ी सी भी अगर इनके पास इल्म होता या एक्सपोजर इनका इतना होता, या इस एंगल से ही सोच लेते कि जब से ये दुनिया बनी है उस वक्त से लेके इनकी मौजूदगी में दुनिया की आबादी जो थी वो कितनी थी, और वहां से लेके अब ये आज के अहमदी के लिए सोचने के लिए है कि मिर्जा साहब के आज से 100-150 साल पहले से लेके आज जो दुनिया की आबादी है वो 8 अरब तक पहुंच चुकी है। कैसे पहुंच चुकी है? 2-2 बीवियों की वजह से पहुंच चुकी है कि वो ज्यादा बच्चे पैदा करेंगे। ये सोचने की बातें हैं, ये इनकी जो पढ़े देखें तो फिर आपको पता चलता है कि ये सिलसिला क्या है। आगे आता है, कहते हैं कि दरअसल बनी आदम की नस्ल अजवाज मुकर्रर से ही कायम दुआम चली आ रही। अब फिर वो स्टेटमेंट दे रहे हैं कि ये जो नस्ल आदम है, इंसानी नस्ल जो है, ये एक से नहीं, एक से ज्यादा बीवियों की वजह से मतलब कायम और दायम है, वरना ये तो कब की खत्म हो गई होती बकौल इनके। मौसूफ का इल्म जो है, मौसूफ की ये जो सोच है, ये फिक्र जिसको लेके चल रहे हैं, आप अंदाजा करें किस चीज पे बेस कर रही है कि एक औरत जो है वो खानदान कायम करने के लिए, अपनी नस्ल आगे चलाने के लिए काफी नहीं है।
मतलब एक बीवी से नस्ल आगे नहीं चल सकती, उससे काफी बच्चे पैदा नहीं हो सकते। जबकि हिंदुस्तान पाकिस्तान जैसे इलाके में एक एक मतलब औरत ने, एक एक बीवी ने 10-10 12-12 बच्चे पैदा किए हुए। तो मौसूफ को यह भी इल्म नहीं था। आगे चलिए, इससे अगले सफ़े पे आते हैं। फरमाते हैं खामदों की हाजत बरारी के बारे में जो औरतों की फितरत में एक नुकसान पाया जाता है। अगला सफ़ा, दूसरा नेक्स्ट वन ले लीजिएगा, 282। फारूक अगला, जी थैंक यू। कि खामदों की हाजत बरारी के बारे में जो औरतों की फितरत में एक नुकसान पाया जाता है, जैसे अयाम हमल और हैज नफास में, ये तरीके बाबरकत उस नुकसान का तदारक काम करता है। अब यहाँ पे वो फरमा रहे हैं, वाह मिर्जा साहब, कि हस्बैंड उनके नजदीक के खामद जो है औरत से, मतलब ये ताल्लुकात मर्द और औरत वाले जो हैं, कायम किए बगैर उसकी कोई रात गुजर ही नहीं सकती जी। इनके बकौल के उनके वो पीरियड्स के जो दिन हैं, वो इसके लिए इतनी मुसीबत है कि उस जमन में कि एक बीवी को अगर मेंसेस आए हुए हैं, पीरियड आए हुए, तो वो दूसरी बीवी के पास जाए, क्योंकि रह नहीं सकता जी वो। अच्छा, मजे की बात यह है कि जब आप मौसूफ की कुतुब का मुताला करेंगे तो आपको हैरत होगी कि ये अपने बारे में फरमाते हैं कि मैं नामर्द, मुझसे कुछ होता नहीं है। और यहाँ पे जिसको डिस्कस कर रहे हैं, ये कौन सा मर्द है? मतलब आप जितने भी सुनने वाले, हम सॉरी मेरी बहनों बेटियों, मतलब आई एम रियली वेरी सॉरी, आई हैव टू स्पीक अप नाउ कि ये जो चीज़ है आई हैव टू एक्सप्लेन। मतलब इसको अगर मैं ना करूं तो उसके बगैर बात नहीं बनती। लेकिन मुझे खुद मतलब इस चीज़ पे बड़ा अजीब सा लग रहा है कि मैं ये बातें कर रहा हूं, लेकिन ये मौसूफ नबूवत का दावा रखते थे और ये एक नुक्ते को बयान कर रहे हैं, और जिस अंदाज में ये कर रहे हैं, मतलब मेरे नज़दीक वो किसी तौर पे भी मतलब हकीकत के नज़दीक नहीं है, या असल चीज़ नहीं है जिसको वो करना चाहते हैं। मर्द के अंदर मतलब है कि हर रात अपनी बीवी के साथ मतलब इस तरह के ताल्लुकात कायम करे, कितना अरसा। ये मौसूफ फरमा रहे हैं जी कि वो अगर औरत के 3-4 रोज या 5 रोज उसके पीरियड्स के होते हैं, तो उसके लिए वो दूसरी बीवी उसके लिए। ये आप पढ़ लीजिएगा उसमें। उसके आगे वो चलते हैं कि मसलन अगर मर्द एक बीवी तगैर उम्र या किसी बीमारी की वजह से बद शक्ल हो जावे, ये गौर कीजिएगा इनके फिक्रों को, इनके अल्फाज पे गौर कीजिएगा। अगर मर्द की एक बीवी तगैर उम्र यानी उम्र की तब्दीली से कि बड़ी हो गई या बूढ़ी हो गई, उसकी उम्र के फर्क से, या किसी बीमारी की वजह से, मतलब इंसान को स्किन की डिजीज हो जाती है, इंसान बड़ी उम्र में जाके चेहरे पे झुर्रियां पड़ गई हैं, या कोई ऐसी चीज आ गई किसी बीमारी की वजह से, कोई उसका रंग बदल गया है, वो बद शक्ल हो जावे, तो मर्द की कुव्वत फाइली जिस पर सारा मदार औरत की कार्रवाई का है, बेकार और मुअत्तल हो जाती है। मतलब ये है कि औरत की खूबसूरती, अब आप अंदाजा करें कि मिर्जा साहब जो है औरत के फिगर के मतलब किस हद तक शदाई फिदाई थे, और इसके बगैर नहीं, मतलब अल्लाह बेहतर जानता है। टू बी ऑनेस्ट विद यू कि मुझे नहीं समझ आती मैं इसको किस तरह से मतलब ये कहूं कि जब इन्होंने नुसरत जहां से शादी की, जब इन्होंने मोहम्मदी बेगम के पीछा किया, तो उन्हें किस हाल में देखा था, उनके फिगर्स जो थे, इन्होंने किस तरह उनके फिगर्स को मतलब लिया था, आई हैव नो क्लू। क्योंकि यहाँ पे जब वो बात कर रहे हैं ना, वो कहते हैं कि और मर्द जो है औरत से सेटिस्फेक्शन ही तभी ले सकता है जब तक के वो औरत की खूबसूरती से पूरी तरह लुत्फ अंदाज ना हो।
مطلب اگر کوئی عورت کا مثال کے طور پہ رنگ ایسا ہے یا اس کا فگر ایسا ہے، مطلب تو وہ پھر کہتے ہیں کہ مرد تو بالکل اس وقت ختم ہو جاتا ہے، اس کا تو دل ہی نہیں کرتا عورت کے نزدیک جانے کو۔ دنیا میں اب یہ میں مرزا صاحب کے علاقے کی بات نہیں کر رہا، میں دنیا کی بات کر رہا ہوں کہ دنیا کے اندر آپ سب دیکھتے ہیں، پرٹیکولرلی اسپیشلی on the western world, in the western world, you can see that in North America, European countries or the Australia, وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اپنی شادی شدہ زندگی کی 50 60 سالگرہ مناتے ہیں کہ ہسبینڈ اینڈ وائف کے دے آر لیو میرڈ فار 50 years 60 years 70 years، مطلب انہی کے ساتھ رہ رہے ہیں، انہی کے ساتھ انجوائے۔ اور چونکہ ٹھیک ہے مسلمانوں میں نہیں ہے، بٹ اف یو لک انٹو دی ویسٹرن پیپل at that moment when they are celebrating and they are cutting the cake of their wedding anniversary, they kiss each other, they love each other. اب یہ جو چیزیں ہیں ان کے نزدیک وہ کہتے ہیں جی مطلب ہمارا تو سارا جی مزہ کرکرا ہو گیا، ہمارا تو اب دل ہی نہیں کرتا عورت کے پاس جانے کو، کیونکہ یہ بوڑھی ہو گئی ہے، اس کے چہرے پہ جھریاں آ گئی ہیں، اس کے یہ آ گیا وہ آ گیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب آگے کیا ہے، اگلا فکرہ غور کریں۔ پہلا تو یہ ہے کہ ساری اگر عورت کے اوپر انحصار، لیکن اگر مرد بد شکل ہو تو عورت کا کچھ بھی حرج نہیں۔ او میرے خدا، جسٹ امیجن، مرزا صاحب کے نزدیک، موصوف کے نزدیک عورت کے جذبات نہیں ہیں، یہ صرف مرد کے اندر جذبات ہیں کہ اسے خوبصورتی چاہیے، مرد کے اندر جذبات ہیں کہ اسے اپنی تسکین چاہیے۔ مرد کہتے ہیں جی بھدی شکل کا ہو، کالا ہو، بہنگا ہو، کچھ بھی ہو، عورت کو کوئی فرق نہیں پڑتا، عورت از جسٹ سیکس ٹول، اس نے اپنی سیکس بس جی ایک چیز سے رستہ کرنا۔ This is the mentality of مرزا غلام احمد. These are the words. آپ ان چیزوں کو دیکھیں، پڑھیں ان چیزوں کو کہ عورت کے بارے میں اس شخص کے کیا خیالات تھے، اور ذہنی طور پہ ان چیزوں کو لکھتے ہوئے مرزا صاحب کیا محسوس کیا کرتے تھے۔ مطلب اب جو شخص یہ لکھ رہا ہے، جو میں آپ کو کہ کہتے ہیں کہ بیوی تغیر عمر یا کسی بیماری کی وجہ سے بد شکل ہو جائے تو مرد کی قوت فاعلی جس پر سارا مدار عورت کی کارروائی کا ہی ہے بیکار اور معطل ہو جاتی ہے۔ کہتے ہیں کہ مرد نے اپنی سیٹسفیکشن کے لیے، مرد نے مطلب اس کے ساتھ یہ فیل کرنے کے لیے، اگر وہ عورت مطلب اس کو شکل پسند نہیں ہو تو وہ تو سب کچھ گیا، مرد ضائع ہو جاتا ہے، اس کا سارا مرزہ کرکرا ہو جاتا ہے۔ لیکن آن دی ادر ہینڈ وہ کہتے ہیں کہ اگر مرد بد شکل ہو تو عورت کا کچھ حرج نہیں ہوتا، کہ مرد سالہ جو مرضی، I'm sorry for my language، جو مرضی ہو، عورت کو ہر حال میں جی اس کو خوشی ہونی چاہیے، بس ٹھیک ہے کہ تمہارے پاس مرد ہے۔ کیا مرزا صاحب کو اپنا کوئی کمپلیکس تھا؟ یا شیخ صاحب، میں یہی تھوڑا سا بات کرنے لگا تھا کہ مرزا صاحب یہ ایکسیپشن اپنے لیے نکال رہے ہیں، یہ تو شیشہ دیکھ کے کہیں نکال لی ہو معذرت کے ساتھ، مطلب جی میں وہی اسی چیز پہ آ رہا تھا کہ مرزا صاحب کو اپنا کوئی کمپلیکس تھا، یا مرزا صاحب کی کسی پہلی یا دوسری بیوی نصرت جہاں نے یہ مطلب کوئی ان پہ اظہار کر دیا کہ جی مرزا صاحب آپ یہ کیسا منہ بنا رہے ہیں، دیکھیں مطلب میری سارے جو میں مینٹلی پریپیئر تھی۔ اب سوری، I don't like to talk about these kind of things. یار کچھ خدا کا خوف ہونا چاہیے اس شخص کو کہ میں کیا باتیں کر رہا ہوں، میں کس کو بتا رہا ہوں۔ اب یہ جو سلسلہ ہے میں اس کو اس نظر سے دیکھ رہا ہوں، مرزا صاحب کی سیٹسفیکشن ہوتی تھی یا نہیں ہوتی تھی، آئی گیو اے ڈیم۔ مجھے جو اصل کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب کا عورت کے بارے میں کہ نہ تو اس کے جذبات ہیں، نہ اس کی کوئی عزت ہے، مطلب اس کے لیے صرف یہ ہے کہ عورت ایک سیکس ٹول ہے، اور صرف ایک مرد کے
ذریعہ تسکین ہے، اور موصوف جس طرح سے یہ چیزیں کر رہے ہیں، جس طرح سے یہ فرما رہے ہیں. آگے چلیے. کہتے کہ جی اگر مرد بد شکل ہو تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ کاروائی کی کل مرد کو دی گئی ہے. مقصد اس کام کی جو اصل ڈرائیونگ فورس ہے، جو اس کا کلیہ ہے، تو وہ تو مرد کو دیا گیا. عورت کی تسکین کرنا مرد کے ہاتھ میں ہے. مطلب مرد جو ہے وہ عورت کی تسکین کر دیتا ہے، اس کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. عورت نے تو ہر حال میں سیٹسفائی ہونا ہے کیونکہ مرد اس کے ساتھ یہ فیل کر. آگے. ہاں اگر مرد اپنی قوت مردی میں قصور یا عجز رکھتا ہے تو قرآنی حکم کی روح سے عورت اس سے طلاق لے سکتی ہے. اب بڑی مزے کی بات انہوں نے یہ فرما دی، مرزا صاحب نے ایک حقیقت کا انکشاف کر دیا کہ اگر مرد کسی وجہ سے کمزور ہے، اس قابل نہیں ہے کہ یہ پرفارم کر سکتا ہے یا امپورٹنٹ ہے، جو بھی ہے، تو عورت کو جی رائٹ ہے کہ وہ اس سے ڈائیورس لے لے، اس سے خلا لے لے، طلاق لے لے. اور اگر پوری تسلی کرنے پر قادر ہو تو عورت یہ عذر نہیں کر سکتی کہ دوسری بیوی کیوں کی. اگر مرد ایک عورت کو سیٹسفائی کر سکتا ہے اور خود وہ کہتے ہیں کہ بھوکا رہ جاتا ہے، یا وہ دوسری کرنا چاہتا ہے، تیسری کرنا چاہتا ہے، تو پہلی عورت اس کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر کوئی آبجیکٹ کرے کہ تم جو وہ کہے گا میں نے تمہاری تسلی کرا دی. اب آپ اندازہ کریں کہ شادی، خاندان، ایک فیملی صرف ایک اس ازدواجی جسے کہنا چاہیے، میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہ رہا، میں اس کے لیے چیزیں دوں کہ صرف ایک فعل کے اوپر انہوں نے ساری رکھی ہوئی ہے کہ جو میاں بیوی رات کو ادا کرتے ہیں اس کے اوپر. یہ موصوف کیا دے رہے تھے، کیا باتیں کریں. ان کے ذہن کے اندر سوائے جنس کے، سیکس کے، عورت کے، مطلب ان کے ذہن کے اندر عورت اس طرح سے سمائی ہوئی تھی. یہ خوابیں دیکھتے تھے. یہ اب کریں جی شیخ صاحب وہ بات ہم جی ہاں بالکل اس طرف آ رہے تھے. اب دیکھیے عزیز دوستو، احمدی دوستو، جب ہم یہاں پہ یہ بیان کر رہے ہیں اور جب ہم یہ شو کی پلاننگ کر رہے تھے اور تیاری کر رہے تھے، ہمیں پتا ہے ہم نے کس طرح کانٹ چھانٹ کے سینسر کر کے چیزوں کو اور مطلب بڑی مشکل سے الفاظ کو گھما پھرا کے جو ہے نا وہ میسج سمجھا رہے ہیں کہ بات کیا ہونے والی ہے. اور دوسری طرف ایک یہ وہ شخصیت ہے جس کو آپ مان کے بیٹھے ہیں نبی، اور ان کا یہ دعویٰ ہے اور کہ وہ کیا کیا مقام اپنے لیے وہ تصور کرتے ہیں مرزا صاحب کہ میں پتہ نہیں کیا چیز ہوں. آپ ان کی ذرا سوچ تو چیک کیجئے کہ میاں بیوی کا رشتہ ان کے لیے بس اس سے اوپر بڑھ کے کچھ ہے ہی نہیں ہے، اور کچھ نہیں ہے، کوئی اور کچھ نہیں ہے زندگی میں. کچھ ساتھ نبھانا، کچھ ایک دوسرے کی ذمہ داریاں، کوئی رسپیکٹ، کوئی پیار، کوئی محبت، کوئی خاندان، کوئی بچے، کوئی سپنے، کوئی پلاننگز، کچھ نتھنگ. ہر چیز اگر شروع ہو رہا ہے رشتہ وہ بھی اسی پہ شروع ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے تو اسی کی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر کوئی نیا بنے گا تو وہ بھی ان معاملات کی وجہ سے بنے گا. ہر چیز اسی کے ارد گرد گھوم رہی ہے. اور یہ اگر مرزا صاحب کی تحریریں آپ پڑھیں نا تو یہ اس میں بھی ایک مسئلہ ہے، اور وہ آپ کو نظر آئے گا اگر آپ ڈیٹیل میں مرزا صاحب کی پڑھیں تو وہ پھر لکھتے لکھاتے رہتے ہیں اپنے بارے میں کہ مجھے یہ مسئلہ ہے تو میرا اپنی ذات. اصل میں شیخ صاحب کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ ساری گیم جو ہے نا، میں معذرت کے ساتھ یہ میں بڑے مطلب محتاط الفاظ میں کہہ رہا ہوں، یہ سارے ان کے اپنے پرسنل زندگی کے اپنے جھمیلے ہیں. یہ جس کو بلا وجہ کی فلسفیانہ رنگ دے کے نا تو دوسروں پہ سیم رول تھوپنا چاہ رہے ہیں. مسئلے ان کی زندگی کے اپنے ہیں، اور یہ بات میں ایویں ہوا میں نہیں کر رہا. مطلب ان کی تحریریں ہم نے پڑھی ہیں، وہ آئی ہیں کہ یہ بتاتے ہیں مجھے اب فلاں سال یہ مسئلہ ہو گیا ہے، خدا نے بتا دیا کہ میری یہ طاقت ختم ہو گئی ہے، اس کے لیے مجھے وہ چرس اور افیون بتائیے کہ یہ پیو تو تم ٹھیک ہو جاؤ گے. نہیں. ایسا ہی وہ زد جام عشق، ان کی جو دیسی ویاگرا تھی وہ اس کا فارمولا دیا تھا اللہ نے، دیسی ویاگرا کا. نہیں اللہ نے تو نہیں شیخ صاحب، ان کو یہ لاش نے دیا ہوگا. بالکل اللہ نے دیا ہے، باقاعدہ اللہ نے دیا اس کا فارمولا. لکھتے تو یہی لکھتے ہیں اپنی کتابوں میں، تو ان کے یہی دعوے ہیں نا. دوسری بات یہ ہے جس طرف آپ نے اشارہ کیا، I really appreciate کہ جو آپ کا ذہن اس طرف پہنچا ہے. یہ موصوف اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے ان کی تصاویر دیکھیں، ان کے کھڑے ہونے کا انداز دیکھیں،
यकीन करें आपको जो इनका लंबा सा कोट पहना हुआ काला और हाथ में इनके स्टिक है, केन है, एक तरफ जो खड़े हैं, ये बिल्कुल गे स्टाइल की जनाना औरत की तरह ये शख्स खड़ा है, इनकी हरकत। और जो कि मेरे गांव में, मेरे गांव के लोग, जो कि मौसूफ का भी गांव था, हम दोनों एक ही जगह के हैं, कि बताया जाता है कि एक साहब जो इनके मानने वाले थे और अच्छे पढ़े लिखे थे, चूंकि उन्हें कुछ आदत ऐसी थी, तो वो हमेशा मौसूफ जब नमाज पढ़ते थे ना, तो सजदे में जाते थे तो वो इनके जिस्म के ऊपर हाथ फेरते थे। और हालांकि उसके बारे में बताया जाता है कि काजी कहाँ, काजी यार साहब, काजी यार जी, साहब। कि वो कहाँ पे हाथ फेरते थे, लेकिन इनके साहबजादे तस्लीम करते हैं कि वो मतलब नाजेबा और ये ऐसी बात के उनकी ऐसी जगहों पे वो मानते हैं। सीरतुल मदी के अंदर बाकायदा तौर पे उन्होंने तस्लीम किया हुआ है इस चीज को। तो मिर्जा साहब का जो आपने कहा है ना, हो सकता है कि मिर्जा साहब इन का शिकार रहे हों, ये हो सकता है कमी उनके अंदर कुदरत की तरफ से पाई जाती हो ये चीज, लेकिन चूंकि मैं मौजूद नहीं हूं, मैं हतमी तौर पे कह नहीं सकता, मैं उस वक्त पैदा नहीं। शेख साहब, एक अब मुझे रेफरेंस नहीं याद आ रहा, मैं इसीलिए मैं उसको किसी ठोस सबूत के तौर पे नहीं कहना चाह रहा, लेकिन मुझे याद है कहीं ना कहीं पढ़ा था, अगर किसी दोस्त के पास हो रेफरेंस तो लाइव शो में आ जाएगा वो, कि मिर्जा साहब ने एक जगह लिखा भी है कि मेरी जो है वो मर्दाना कुव्वत, चले हाँ मैं जी, लफ्ज बोल देता या हूँ, इन्होंने लिखा है कि या वो खत्म खत्म हाँ हो हाँ, चुकी है। वो लेके मैं वही तो कह रहा हूँ ना कि वही जब रात को ख्वाब में अल्लाह ताला ने इनको वयाग्रा का नुस्खा दिया, तो उस नुस्खे का नाम जो है ना, उस दवाई जो तैयार की, देसी व्याग्रा जो इन्होंने तैयार की है ना अपनी, उसका नाम रखा था जद जामे इश्क। अच्छा, इसकी क्या फिलॉसफी है कि जो उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स पड़े थे ना, उस हर इंग्रेडिएंट का पहला हर्फ लेके तो जद जामे इश्क बनता है। जैसे मिसाल के तौर पे जे है ना, तो वो जाफरान, ठीक है, मीम है तो मुश्क। सो इस तरह से वो उसका नाम जद जामे इश्क बना, वो सारे इंग्रेडिएंट्स का पहला पहला हर्फ है। व्याग्रा इन्होंने तैयार की थी, और उसको मजे की बात है, उसको सबसे पहले उसको टेस्ट करने के लिए हकीमुद्दीन को दिया। या दैट्स अनदर इंटरेस्टिंग कैरेक्टर। अब हम उसकी डिटेल्स में जा नहीं सकते, हमें बताते हुए शर्म आती है। बहरहाल, तो ये वो चीज है अजीज दोस्तों कि यही मामला है कि मिर्जा साहब की, अब इससे हटके भी ना, इन चीजों से हटके भी शेख साहब वेरी सीरियसली, कि कोई भी इनका ये एक जनरल फार्मूला चल रहा है, मैंने नोट किया है कि इनकी जिंदगी में ये मसला चल रहा है, ये अपनी जात को जो है ना ये उसको रखते हैं, इनके मसले मसाइल शुरू ही अपने मैं ये, मुझे जी, यूं, मुझे ये हुआ, मुझे ये हो गया। अच्छा, अब चूंकि मैं इस बात को वापस इसकी तरफ लाता हूं, यहां भी इनकी पर्सनल लाइफ में मुझे लग रहा है कि कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी, इनको कुछ चीजें फेस करना पड़ रही थी, इन्होंने, इनके ज़हन पे फिर वही चीजें सवार रहती थी, सारा दिन ये वही सोचते रहते थे, अब मुझे ये हो गया, मैं अब क्या करूं, किस तरह करूं, क्या नहीं करूं। हकीम साहब से कोई फार्मूले ले लिए, कुछ कर लिया, करा लिया, और फिर सारा दिन वही चीजें, किताबें, चूंकि वो 50 किताबें लिखने का भी सर पे वो बहुत सवार था, तो फिर वही चीजें लिखते लिखाते रहा करते थे कि इधर के तजर्बे उधर लिख दिए, उधर के इधर लिख दिए, चलो ये इनको भी लगाई रखते हैं। जद जामे इश्क में बिल्कुल अफ्यूम उसमें, ओपियम, या ओपियम उसमें मिली। थी उसमें। अच्छा, अब मजे की बात आई ये हम्म कंप्यूटर साहब के ज़हन पे जो औरत सवार है, मतलब हम्म आप अंदाजा करें कि अब अपनी वही मुकद्दस, जो वही मुकद्दस है, वो क्या है, वो तज़किरा है। तज़किरे के ऊपर इनका देखेंगे ना, तो उसके ऊपर लिखा हुआ है वही मुकद्दस। और वो कशूफ और रोया, वो ख्वाबें और नींद बेदारी के ख्वाबें जिन्हें कशूफ कहते हैं, कि जिनको मानना इनके लिए लाज़िम है। मौसूफ उसके अंदर क्या मुलाज़ा करते हैं, मैं सिर्फ एक आपको हल्का सा टच देता हूँ। हम्म कहते हैं, लिखते हैं उसमें कि सुबह सादिक यानी अर्ली द मॉर्निंग 4:30 बजे दिन के ख्वाब में देखा कि एक हवेली है, उसमें मेरी बीवी वादा महमूद एक औरत बैठी है। मतलब ये कि उन्हें ये अब हो रहा है कि भाई ये मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद को
خلیفہ ثانی اس کی ماں اور ایک نصرت جہاں جو ہے کہ وہ بیٹھی ہے. اب میں نے ایک مشک وہ جانتے ہو مشکیزہ جسے وہ ہمارے جی جی جی، پانی بھرنے والا لے کے لاتا ہے بہشتی جسے ہم کہتے ہیں کہ وہ لے کے آتے ایک مشک سفید رنگ میں پانی ہوتا ہے اور اس مشک کو آ کر لایا ہوں. مطلب مرزا صاحب خود لے کے آئے ہیں وہ مشکیزہ جو بھی ہے اور وہ پانی لا کر اپنے گھڑے میں ڈال دیا ہے. میں پانی کو ڈال چکا تھا کہ وہ عورت جو بیٹھی تھی یک سرخ اور خوش رنگ لباس پہنے میرے پاس آ گئی. اچھا کیا دیکھتا ہوں کہ ایک جوان عورت ہے, پیروں سے سر تک سرخ لباس پہنے ہوئے, شاید جالی کا کپڑا ہے اپنے, کیونکہ اس کے اندر سے اس کا جسم وہ کہتے ہیں کہ شاید جالی کا کپڑا ہے. میں نے دل میں خیال کیا وہی عورت ہے جس کے لیے اشتہار دیے تھے محمدی بیگم. تھنک اباؤٹ دیٹ. یہ بندہ کہاں چل رہا ہے. یہ جو میں نے ابھی یہ جو میں دے رہا ہوں تحریر پڑھ رہا ہوں یہ وہ ہے اس کا. تو کہتے ہیں کہ اشتہار دیے تھے لیکن اس کی میری بیوی کی صورت معلوم ہوئی, گویا اس نے کہا یا دل میں کہا. اب آپ اندازہ کریں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید اس نے کہا یا دل میں کہا, سب کچھ پتا چل گیا. میں آ گئی ہوں, میں آ گئی ہوں. میں نے کہا یا آ جاوے. اور پھر وہ عورت سے بغل گیر ہوئی اور اس کے بغل گیر ہوتے ہی میری آنکھ گئی. آگے جو اصل سننے والی بات ہے, فالحمدللہ علی ذالک. اندازہ کریں کہ مرزا صاحب اور اسے بغل گیر ہونے کے بعد الحمدللہ بھی شکر کی ادا کیا. خدا کیا کہیں اس کے اوپر. میری آپ سے درخواست ہے, مجھے علم نہیں ہے کہ ہماری احمدی خواتین بہو بیٹیاں بہنیں مطلب کیا اس سے لیتی ہیں, لیکن بعض وہ جو یہ جہاں جیسے یہاں پہ وہ آتے ہیں نا جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ انہوں نے ہر حال میں, اسی طرح خواتین میں بھی بعض ہیں کہ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے یا ڈیفینس میں اپنی وفاداری کے حوالے سے انہوں نے ہر بات کو کہنا ہوتا ہے نہیں جی یہ بڑی اچھی بات ہے, اور وہ کوئی نہ کوئی حدیث نکال لائیں گے, وہ کوئی نہ کوئی قرآن کی آیت کا اس طرح انٹرپریٹ کر لیں گے کہ وہاں پہ بھی یہ چیزیں ہیں تو مرزا صاحب نے یہ کہہ دیا تو کیا ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ آپ پھر اپنی بیٹیوں کی یا بیٹوں کی جب شادیاں کرتے ہیں, یہ میرا آپ سے ڈائریکٹ سوال ہے, تو ان کو یہ طرف تھوڑا سا پڑھا دیجیے کیجیے کہ بیٹا کیا آپ بھی چونکہ مسیح موعود کے ماننے والے ہو, کیا آپ بھی کسی عورت کے فگر کے اوپر, اس کے رنگ کے اوپر, اس کے نقش کے اوپر آپ بھی اتنا ہی بلیو کرتے ہو کہ آپ تبھی ذہنی طور پہ اپنی بیوی کے پاس جانے کے قابل ہو سکو گے, یا جو بھی ہم لادیں کالی گوری چٹی اندھی لنگڑی لولی ٹھیک ہے آپ کے لیے. کبھی کی ہے بات اس طرح سے؟ موصوف جو فرما رہے ہیں کہ مطلب ہے کیا, کیونکہ کنٹرول مرد کو ہے, اور چاہے جیسے مسئلہ کوئی نہ, مرد جیسا مرضی ہو اس کا کام ہے عورت کی سیٹسفیکشن, لیکن مرد کی سیٹسفیکشن تب ہوگی جب عورت جوان ہو, خوبصورت ہو, اس کا فگر ٹھیک ہو. استغفر اللہ. عورت کی اتنی تضحیق, عورت کو اس طرح پھر خوابوں میں جس طرح ذہن پہ سوار ہے, خوابوں میں دیکھنا اور ان کو کشوف اور رویا اور ان کا ماننا لازم. تھنک اباؤٹ دیٹ ون کہ یہ چیزیں کیا ہیں. جی شیخ صاحب, جی ضرور سوچنا چاہیے اس کو, اس کے اوپر احمدی دوستوں کو, اور یہ بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. مین ویل ہمیں جوائن کیا ہے عمر خان بھائی نے یو ایس اے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عمر بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ جی خیر. عمر بھائی مجھے کیا کہیں گے شو ٹاپک میں کے حوالے سے؟
ابھی آپ نے ایک اسکرین پہ ایک حوالہ لگایا تھا، کیا نام ہے فاروق بھائی، اگر آپ وہ دوبارہ لگا دیں تو میں یہ شیخ صاحب کی میں یاد دلانی کرانا چاہتا ہوں جی کہ شیخ صاحب فرسٹ آف آل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اور یہ بہت نازک سا سبجیکٹ ہے تو اس لیے آئی ول ٹریڈ لائٹلی آلسو. لیکن ہمارے ناظرین کے لیے جو آپ نے 281 اور 282 آئینہ کمالات اسلام کے پیش کیے ہیں، جی سر. یہ دراصل ایک مرزا غلام قادیانی لکھتے ہیں بولڈ سیکشن میں نیچے نعبد و نصلی کے نیچے لکھتے ہیں ایک پیش، ہاں وہ ایک پیش گوئی پیش از وقوع کا اشتہار، مطلب یہ اشتہار کا وہ بات بتا رہے ہیں. لیکن مزے کی بات نیچے لکھی ہوئی، انہوں نے کچھ اشعار بھی لکھے ہوئے یہاں پہ. وہ ایک منٹ میں آپ کی اطلاع کے لیے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یقین کر لیں کہ وہ آلریڈی ہائی لائٹ ہوئے فاروق ذرا یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ ہائی لائٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، سلسلہ یہ ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں نا ان کے باقاعدہ طور پہ میں نے جس پہ لکھا ہے کوئی پا جائے گا عزت کوئی رسوا ہوگا. بالکل یہی ہے نا. ہاں بالکل. اب یہ اصل میں نے اس کو جان بوجھ کے نہیں لیا، کیونکہ میں جس سمن میں بات کرنا ہم چاہ رہے تھے اس میں یہی تھا، چونکہ یہ انہوں نے محمدی بیگم کی مطلب شادی کے سلسلے میں کہ جو کچھ کیا ہے، یہ وہ اشتہار اس بیچاری کو مطلب معصوم عورت کو انہوں نے اخباروں میں. اب اگر کل کو یہ مسرور یا اس کے بھائی مغفور یا کسی بھی ان کی خاندان کی مرد کی بیٹی کو اگر کوئی شخص جس طرح وہ مطلب اس نے حرکت کی تھی غفار جمبا نے کہ مرزا طاہر کی بیٹی کے بارے میں کہ جی میں اس کا رشتہ بھیجتا ہوں، پیغام بھیجتا ہوں، مطلب اس کو کتنا ناپسند کیا گیا. اگر کوئی مسرور کی بیٹی کے لیے یا اس کے بھائی کی بیٹی کے لیے یا کسی ان کا مطلب اس طرح کو میری عمر کا بندہ، بہرحال میں تو نہیں لیکن میں صرف عمر کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ میری عمر کا بندہ. جی شیخ صاحب عمر کے حوالے سے بھی آپ بات نہ کریں، آپ فاروق کے حوالے سے پھر کر دیں، وہ بھی نام آ گیا. تو ہمارے ناظرین کے لیے میں یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں ان کے لیے کہ یہ جو تفصیلی گفتگو شیخ صاحب کر رہے ہیں یہ آئینہ کمالات اسلام ہے، جلد نمبر 5 ہے، روحانی خزائن. اور یہ کتاب جو ہے مرزا غلام قادیانی نے میرے خیال میں 1893 میں تصنیف فرمائی. 1983 کے ہے. ہاں 1893 کی. ہاں 1893 کے. جی ہاں. تو ان کی پہلی شادی میرے خیال میں 1852 یا 1854 مطلب 12-14 سال کی عمر میں انہوں نے کی. پھر دوسری شادی انہوں نے کی 1884 میں. اب یہ اس کے 10 سال بعد کیا وہ نصرت جہاں بیگم صاحبہ وہ کیا کچھ اگلی ہو گئی تھیں، بدصورت سی ہو گئی تھیں، اس لیے وہ تیسری شادی کے بارے میں سوچے تھے؟ آپ کے کیا گزرے تھے؟ پورے 10 سال بھی نہیں گزرے تھے. اچھا. جہاں تک نصرت جہاں کا تعلق ہے مطلب 14 سال کی لڑکی سے یہ شادی کر رہا ہے، 24 سال میں تو وہ اپنے فل جوبن پہ آتی ہے لڑکی. ہاں جی. میرا مقصد اور یہ خود اس قابل نہیں ہے یہ شخص، بالکل قابل نہیں ہے. تو اچھا اگر وہ مطلب ایسی نہیں رہی کہ ان کے لیے اٹریکٹیو ہوتی تو یہ 11-12 بچے کہاں سے پیدا کر لیے اس شخص کو؟ اور جب 11-12 بچے آپ نے ایک عورت سے پیدا کیا اور آپ کہہ رہے ہو جی ایک عورت کافی نہیں ہے خاندان چلانے کے لیے، اور یار کچھ تو شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے آپ کو دیکھ لو، تم کہہ کیا رہے ہو، لکھ کیا رہے ہو. بٹ کتاب کا بھی تو یہی نام ہے نا، آئینہ کمالات مرزا. اسلام تو میں نہیں لکھوں گا، آئینہ کمالات مرزا. یہ بس آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے نا شیخ صاحب مرزا صاحب نے خود کو دیکھا ہے تو پھر انفیریورٹی کمپلیکس میں چلے گئے ہیں اور اس کے بعد لکھتے چلے گئے. بہرحال احمدیہ فیکٹ چیک بلاگ کے آتھر بشیر احمد شاہ صاحب آل دا وے فرام یو ایس سے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام بھائی، کیسے
جی ٹھیک اللہ کا کیسے کرم، ہم ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. ویری گڈ. اچھا، آپ کے پاس چونکہ آپ کے بلاگ کے اوپر بہت سارے فیکٹس ملتے ہیں، آپ یہ کچھ ایک دو فیکٹس ہمیں کنفرم بھی یہ کر دیں کہ یہ مرزا صاحب نے مطلب کون سے ایئر میں جب یہ دوسری شادی کی تھی، اور اس کے بعد جب انہوں نے ایک وہ بھی کہا تھا کہ اب جو ہے نا بس میں جو ہے وہ میرا سب قصہ ختم ہے، اور پھر اوپیم والی دوائیاں وغیرہ کھایا کرتے تھے، تو یہ آپ اگر کنفرم کر دیں ہمیں. ہاں جی ہاں جی. ان 1884 مرزا غلام احمد نے شادی کی تھی دلی والی نال نصرت نصرت جہاں، اور نکاح پڑھیا گیا سی مولوی نذیر حسین نے who was the founder. یہ کوئی عام آدمی نہیں سی کہ کوئی عام آدمی آ کے نکاح پڑھا رہے ہوئے. He was the founder of the Ahl Hadith. یا یا پھر جڑی یہ تیجی بات کر رہے تھے محمدی بیگم دے چکر نے سارے. No, just after 4 years. After 4 years he after 3 or 4 years. مطلب 4 تو پکا ہے. After 3 years he start asking for محمدی بیگم. ہاں جی یہی ہوتا ہے جب تھوڑے سے پیسے آ جاندے نے پھر گاؤں دے آدمی اس طرح ہی سوچتے رہتے ہیں. نہیں وہ کوئی بھینس کا خرید رہے ہیں کہ پیسے آ جاتے ہیں. شیخ صاحب آپ یقین کریں، آپ کو یاد ہوگا، یہ بشیر بھائی نے بڑی کام کی بات کی ہے، یہ ان کی سوچ بتائی ہے. ان کے ایک صاحب آ کے وہ چینل پہ یہ چیز مان کے گئے ہیں، اور آن دی ریکارڈ اسی زیتون ایف ایم لائیو پہ پڑی ہے اردو تھمبنیل کے ساتھ. آپ بھی تھے آئی تھنک اس اسٹریم میں، یا اب کنفرم نہیں ہے مجھے کہ آپ تھے یا نہیں تھے، لیکن وہ یہ چیز مان کے گئے تھے. ہم ان سے اس دن بھی یہی سوال کر رہے تھے، تو انہوں نے پتہ کیا جواب دیا تھا. وہ ہو رہا تھا کہ وہ جب مرزا صاحب کے آس پاس چلے، وہ ہے بھی ہمارے ٹاپک سے ریلیٹڈ، میں بتا دیتا ہوں کہ وہ مرزا صاحب کے آس پاس جو خواتین کو خدمت کے لیے مرزا صاحب نے رکھ رکھی تھیں، اور وہ پھر خدمت لیا کرتے تھے، اور اس میں ایک واقعہ بھی آتا ہے کہ وہ ایک بڑی نازیبا حالت میں وہ بیٹھی نہیں، مرزا صاحب بھی بیٹھے رہے، اور انہوں نے کہا جی انہوں کچھ دیندا ہے، اس کو تو کچھ دکھتا ہی نہیں. ہم نے ان سے پوچھا، وہ جماعت میں مطلب رہ چکے تھے آفیشلی، ایم ٹی اے وغیرہ پہ بھی وہ صاحب آتے تھے، تو وہ ہم نے کہا جی آپ اس پہ بتائیں اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے، کیسے. انہوں نے کہا جی وہ دیکھیں مرزا صاحب رئیس قادیان تھے، اور یہ ہو جاتا ہے بڑے لوگوں میں ایسی باتیں، تو چلتا چلاتا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، گھروں میں رکھ لیتے ہیں عورتیں اور کچھ بھی نہیں ہے، مسئلہ ہی نہیں ہے، اس میں پریشانی کیا ہے. ہاں جی وہ مان کے گئے ہوئے ہیں. اور سنیں مرزا غلام احمد اور نصرت جہان کا کوئی وکھرا کمرہ بھی نہیں سی کوئی. مرزا دا اپنا وکھرا کمرہ سی. یہ بھی بات کنفرم ہے کہ وہ کٹھے ایک کمرے چ نہیں سن سوندے. وہ کہندے نہیں مرزے نے تے دعائیں کرنی ہوندی سن سپیشل، تا انہوں نے وکھرا کمرہ ملیا سی، اوتھے ہوندا سی پوری رات. بشیر ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ایک تو میں نے ابھی قاضی یار محمد والی بات بتائی ہے نا آپ کو. اب سلسلہ یہ ہے کہ خواتین جو آتی ہیں، ایک بھانو آتی ہے، ایک دوسری وہ جو انہی کے کمرے میں جا کے نہانا شروع کر دیا، اور یہ وہ. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ڈونٹ فرگیٹ ون تھنگ کہ مولوی عبد الکریم سیالکوٹی کی چارپائی کے نیچے مرزا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، لیٹے ہوئے ہیں. ہاں جی مولوی عبد الکریم سیالکوٹی کی چارپائی کے نیچے مرزا صاحب، اور کہہ رہے ہیں جی میں پہرا دے رہا ہوں. یہ کیا لینے گئے تھے ان کی چارپائی کے نیچے؟ ہاں جی. اور مولوی عبد الکریم دی بیوی بھی اوتھے سارے کٹھے رہندے سن. ایک گھر مولوی عبد الکریم دی اپنے گھر میں اس کو ایک کمرہ دیا نا، لیکن میرا مقصد کہنے کا ہے کہ یہ جو حرکتیں ہیں جو ان کی، کہ ایک ان کا کمرہ جو لکھنے والا ہے اس میں وہ عورت آ کے نہاتی بھی ہے، سارا کچھ کرتی بھی ہے، ایک پاؤں بھی دباتی ہے، یہ بھی ہوتا ہے. دوسری طرف مطلب عبد الکریم سیالکوٹی ایک کمرے میں جو ہیں نیچے وہ پہ لیٹتے تو اس کی چارپائی کے نیچے یہ پہرا دیتے ہیں. میرا مقصد ہے کہ یہ وہ حرکتیں، یہ ان کے یہ طور طریقے، میں نہیں کچھ مطلب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی یہ کوئی ایسی چیز، یہ تو سوال ہے ان سے کہ کیا ہوتا کیا تھا. ہاں جی. اب آگے سے یہ کہہ دیں کہ دیکھیں جی ان کو اپنے مریدین سے اتنا پیار تھا، وہ ان کا اتنا خیال کرتے تھے کہ ان کے لیے پہرا دیتے تھے کہ ان کی نیند نہ خراب ہو جائے، تو پہرا یہ باہر دروازے پہ بیٹھ کے
جی نہیں شیخ صاحب اب یہ زیادہ ہو جائے گا, ایڈا بھی نہیں مرزا صاحب کے اینے بھی ہوں چلے جان کار. میں بہرحال میں اس پہ یہ یہ نہیں پتا, اور میں تو شیخ سوال صاحب جی ایک اور بھی ایک بڑا پیس آف ایویڈنس ہے کہ مرزا صاحب دا پتر مرزا محمود احمد وہ بھی جس طرح ابا سی اس طرح ہی نکلے آ, انہیں اوہی چیزاں دیکھیاں تے انہیں نور الدین دی بیٹی پوری زندگی دیکھی سی, او دے اپنے گھر چی سی, جب خلیفہ بن گیا فوراً انہوں نے قابو کر لی. بہرحال شیخ صاحب ہاں بشیر احمد صاحب جی بہت شکریہ پیارے بھائی. اب ہمارے پاس 50 منٹ ہو گئے ہیں چونکہ, تو اب ہم کالز کا لنک بھی دے دیتے ہیں. ویورز لسنر جو بھی نئے دوست آ رہے ہیں موسٹ ویلکم جی, بہت شکریہ زیتون ایف ایم کو جوائن کرنے کے لیے. میک شیور ابھی تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئکن ضرور پریس کر لیں, تاکہ یہ معلومات, یہ اویئرنیس کا جو سلسلہ ہے یہ انشاءاللہ یہ اسی طرح کنٹینیو رہے گا, اور یہ آپ تک جب لائیو آئیں تو آپ تک یہ نوٹیفیکیشن آ جایا کرے. آج کل ہماری روٹین کچھ اس طرح سے چل رہی ہے کہ جو شیخ صاحب کے ساتھ پروگرام ہوتے ہیں جس میں خاکسار فاروق بھی حاضر ہوتا ہے ساتھ, تو یہ ہمارے یہاں پہ یو کے ٹائم رات 9 بجے, اور شیخ صاحب کے پاس ٹورانٹو میں شام کے 4, اور اسی طرح سے پھر جو ہے پاکستان میں اس وقت 2 رات صبح کے 2 بج رہے ہوتے ہیں, مطلب اے ایم, اور اسی طرح سعودیہ میں 12 اور انڈیا میں 2:30. تو کچھ اس طرح سے یہ ترتیب ہے جب ہم لوگ لائیو آتے ہیں. تو آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہوں. بہرحال اب یہ لنک نیچے آپ کو دے دیا گیا ہے, یہ جو لنک نظر آ رہا ہے کلک ہے ٹو جوائن دا کال, اس لنک پہ کلک کر کے جن کو پتا ہے ان کو پتا ہے, جو نئے ہیں ان کو میں بتاتا چلتا ہوں کہ اس کے اوپر کلک کیجئے. مائک اور کیمرہ کی پرمیشن جو ہے وہ موبائل کو یا ٹیب وغیرہ کو الاؤ کیجیے, اور اس کے بعد اپنا نام لکھیے. کوئی فوٹو لگانا چاہتے ہیں لگا لیں, کیمرہ کے ساتھ آنا چاہتے ہیں تو بھی اٹس اوکے, اور پھر آپ کال پہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اسی طرح اسٹریم یارڈ کے اندر جب آپ آ جائیں گے اسٹوڈیو کے اندر تو پھر آپ کو ایک ترتیب سے ہم کال پہ لیتے چلے جائیں گے. کوشش کیجیے کہ جو ٹاپک چل رہا ہے اس سے ریلیٹڈ ذرا سیریس قسم کے کویشچنز جن سے کچھ سیکھنے سکھانے کو ملے وہ آپ کیجیے, اور لغو باتوں میں جانا, اپنا وقت ضائع کرنا, دوسروں کا بھی وقت ضائع کرنا, اس سے ذرا بچیے. جزاک اللہ, بہت شکریہ. شیخ صاحب پہلے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں عبداللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پیارے بھائی کہاں سے, کون اور کیا سوال؟ اچھا جی چلے گئے میرے خیال میں, یا شاید ابھی ٹرائی کر رہے ہیں. اچھا شیخ صاحب میں ایک چیز میں آپ سے اور پوچھنا چاہ رہا تھا, مین ویل جب تک کوئی کالر آتے ہیں میں لے لوں گا انشاءاللہ, میں آپ کو بتا دوں گا. ذرا اس چیز کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیے کہ یہ جو ابھی محمدی بیگم کا ذکر ہوا, اس حوالے سے ایک تو یہ چیز بھی کہ جب یہ واقعہ اور یہ چیز بیان کی جاتی ہے تو ہمیں خاص طور پہ محمدی بیگم کی جو ہے وہ رسپیکٹ اس کو ضرور ملوز خاطر رکھنا چاہیے, کیونکہ شیخ صاحب اس خاتون نے, اس کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, زیادتی اس کے ساتھ, ظلم اس کے ساتھ ہوا, مرزا صاحب نے اس کا نام سرے بازار اچھالا. اور یہ واقعہ تھوڑا سا بلکہ بریفلی آپ یہ بتا بھی دیجئے کچھ ویورز جن کو اگر ہو سکتا ہے نہ پتا ہو, یہ کہ مرزا صاحب نے کس طرح سے یہ اشتہارات نکالے, کس طرح سے اتنا مطلب ہیرسمنٹ کا نشانہ بنایا, اور اتنی چھوٹی سی ایک جو ہے وہ اس کو بچی ہی کہنا چاہیے اس کو, کس طرح سے دھمکیاں, باقاعدہ دھمکیوں پہ مرزا صاحب اتر آئے, اتنے اصل فرسٹریٹڈ تھے کہ دھمکیوں پہ اتر آئے کہ اگر یہ نہ دی مجھے, اس کا رشتہ نہ دیا تو یہ ہو جانا ہے, وہ ہو جانا ہے, مار دیں گے, مر جائیں گے. اصل میں یہ آپس میں ان کی رشتہ داری تھی, اور مرزا صاحب کا چھوٹا بیٹا پہلی بیوی سے فضل احمد جو پولیس میں تھا, وہ مطلب ان کے محمدی بیگم کے گھر میں, ان لوگوں کے گھر میں بیاہ ہوا تھا, اس کی شادی ادھر ہوئی تھی. تو اس کی بیوی جو تھی وہ مرزا غلام احمد کی, فضل احمد کی بیوی, وہ اس کی بہو, یہ آپس میں رشتہ دار تھے. انہوں نے سب سے پہلا الزام ان کے اوپر رشتہ لینے سے پہلے, سب سے پہلے جو گراؤنڈ انہوں نے تیار کی نا, وہ یہ تیار کی کہ ان کو ڈکلیئر کیا کہ جی یہ لوگ جو ہیں یہ سیکولر ہیں, ایتھیسٹ ہیں, یہ اللہ کو نہیں مانتے, رسول کریم کو نہیں مانتے. پھر دوسرے الزام انہوں نے یہ لگایا کہ جی وہ رسول کریم کی شان میں بد زبانی کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں. انتہا یہ کر دی انہوں نے. وہ کبھی آپ سنیں نا ان کے, مطلب بعض لوگ ہیں جن کی ویڈیوز بھی موجود ہیں باقاعدہ طور پہ, کہ جی اس کے والد جو
मिर्जा अहमद सईद थे बेग, उन्होंने कुरान जमीन पे फेंका, बल्कि कुरान पे माज़अल्लाह खड़े हो गए। ये सब इल्जामात हैं। मैं एक चीज बता दूं, आज तक कोई सबूत, अब मिर्जा गुलाम अहमद तो गए कब्र में, वो आसूदा खाक हुए, मिट्टी मिल गई उनकी, लाश मिल गई उनकी, उसके अंदर जो कुछ डीकम्पाउंड होना था उस शख्स ने हो गया, लेकिन वो पीछे सबूत नहीं छोड़ के गया अपने इस इल्जाम का कि अगर उसने देखा था तो बताए। अगर वो कोई ऐसे कहता है कि लिखे थे उसने, बाज खत लिखे कि मतलब मैं नहीं मानता और रसूल अल्लाह की शान में घुसा, कोई सबूत नहीं है। ये वन साइडेड स्टोरी है, ये वन साइडेड इल्जामात हैं, और वो इतना बड़ा मेरे नजदीक कर्स है इनके ऊपर कि आज तक किसी वजह से ये लोग ऐसे। अब इस सिलसिले में जब इसने किया तो मैंने जैसे कहा है कि चूंकि रिश्तेदारी थी इनकी, तो मोहम्मदी बताया जाता है कि ठीक है जवानी में या वैसे भी चूंकि ये मुगल खानदान है, तो वो बच्ची बड़ी हसीन थी, खूबसूरत थी, और ये आला हजरत जो थे इनकी नजर, मतलब ठीक है रिश्तेदारी आपस में सारा कुछ पाए, अब ये उसके पीछे पड़ गए। अब इनको तरीका ये नजर आ रहा था, ये सारा इन्होंने हर किस्म की लालचें दी। मेरी वो एक्चुअली पहली मेरी वेबसाइट जो इन्होंने हैक कर ली हुई, उसके ऊपर मेरा एक बाकायदा तौर पे था लिखे जो खत तुझे, उसके नाम से यकीन मैंने बहुत वो खत जो थे ना, वो मैंने उसके ऊपर बड़े कीमती वो खत लगाए हुए थे जो मिर्जा गुलाम अहमद ने लिखे हुए थे कि लिखे जो खत तुझे, उसमें धमकियां, लालचें, ये वो, उसमें फिर उस शख्स की तारीफ के तलाबे मिलाए हुए हैं कि तुम बड़े नेक, बड़े अच्छे, और दूसरी तरफ ये कहा हुआ है कि तुम इस्लाम के और अल्लाह के। यार एक ही कदम से एक ही वक्त में ये कैसे मुमकिन है कि तुम उन्हें शरीफ भी कह रहे हो और दूसरी तरफ उसे मतलब अल्लाह रसूल का दुश्मन भी कह रहे हो, और कह रहे हो जी कुरान जमीन पे फेंका। इस तरह के वो सारे खतूत थे। एनीवे उसको देखा, उसका रिश्ता, तो उन्होंने कहा को अकल करो, तुम क्या कर रहे हो, उम्र देखो अपनी, वो बच्ची छोटी। तो मौसूफ ने क्या किया, उसने कहा जी ये तुम लोगों की रिहाई के लिए है, तुम लोगों की बचत के लिए है कि अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा। जो तुम अल्लाह को नहीं मानते, अल्लाह के रसूल को नहीं मानते, तो मेरे से रिश्ता करने से अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ कर देगा। अस्तगफिरुल्लाह। यानी वंस अगेन शेख साहब अपनी जात के लिए, अपने जाती फायदे के लिए अल्लाह की जात को भी जिस तरह से चाहा इस्तेमाल किया, नाम इस्तेमाल किया अल्लाह की जात का, और गुस्ताखी के फतवे भी अपनी हिसाब से इस्तेमाल किए, और वंस अगेन घूम के बात सारी उसी फ्रस्ट्रेशन के ऊपर। और अजीज दोस्तों इसमें ये पूरी बात पैसों के ऊपर थी, क्योंकि ये आदमी मिर्जा दे कोल आया सी क्योंकि जमीन जो थी, जो मिर्जा दे चाचा दा कोई जमीन सी जेड़ा डिसअपीयर हो गया सी। नहीं वो नहीं, वो इनकी हम मतलब मिर्जा गुलाम अहमद की कोई फुफी थी, मतलब वो इस तरह औरत और उसका खामद था, वो चला गया तो वो मामला था जमीन का, वो तो बाद में आता है बशीर। बिल्कुल वो चीज है, इसमें कोई शक नहीं है। मोहम्मदी के भाई को नौकरी दिलाने की लालच, फलां चीज की लालच, मैं जमीन दूंगा, इतनी दूंगा, ये लालच। अब जब अल्लाह पे बात डाली कि ये तो अल्लाह ने मुझे कहा है कि मैं तुम्हारे पास आके रिश्ता मांगू, किस लिए कि तुम लोगों के लिए बेहतर होगा, तुम्हारे गुनाह माफ हो जाएंगे। यार ठीक शेख साहब, पॉइंट आ गया फरूक भाई। ये पूरी बात पैसों के ऊपर थी, और मिर्जे नु पता सी कि they're vulnerable. Umar, what's the word for vulnerable in Urdu? Vulnerable. खतरे में, हाँ, खतरे में हो। ये थे खतरे में, ये जमीन जा रही थी, इनको कभी नहीं थी मिल सकती, राइट। फिर आगे जाके मिर्जे नु ये जमीन मिल गई थी कोई 1902 में, और फिर जब मोहम्मदी बेगम दे 7 बच्चे होए सन, ते ए फिर इन्हां दे बच्चे दे पिछे
ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਰਹੇ ਸਨ ਤੁਸੀਂ ਅਹਿਮਦੀ ਹੋ ਜਾਓ I was saying ਉਹ ਫਿਰ Okay. ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆ ਗਏ ਫਿਰ ਲੰਬੀ ਗੱਲ ਹੈ but इतना ही काफी है ओके, थैंक यू सो मच। कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं, उनको ले लेते हैं। बहरहाल ये बात मैं इसमें यही गुजारिश करने लगा था कि ये सोशल मीडिया के ऊपर जब ये टॉपिक होता है और इसके ऊपर बातें होती हैं तो देखा ये गया है कि इसमें बड़ी अजीबो-गरीब किस्म की चीजें की जाती हैं और जिसमें तासुर ये आता है और सुनने वाले को ये लगता है कि पता नहीं मोहम्मदी बेगम का भी इसमें कोई कसूर था या नाम इस तरह से लिया जाता है। खुदारा उसमें आप ये जब नाम मोहम्मदी बेगम लें तो थोड़ा जरा रिस्पेक्ट का ख्याल रखा करें। ये मैं सोशल मीडिया पे काम करने वाले लोगों को ये कह रहा हूँ। मासूम थी, बड़ी शरीफ नफ्स बच्ची, छोटी उम्र बिल्कुल, मिर्जा साहब पूरी जिंदगी ट्राई करते रहे ये चीजें और कमाल है उस औरत के हौसले को सलाम है कि वो नहीं, उसने अपना ईमान नहीं बेचा, इनके किसी दाव में नहीं आई। बहरहाल नेक्स्ट जनाब कॉलर हमारे साथ नवीद साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नवीद साहब जी, नवीद साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो नवीद साहब थोड़ी देर के लिए इधर उधर हो जाते हैं कि पता नहीं। और गल दसा उस आदमी का नाम सी मिर्जा गुलाम हैदर। अच्छा, और जब उसकी बीवी फौत हो गई 1902 में, मिर्जा ਨੂੰ पता सी जब एदी बीवी फौत हो जावे एदी जमीन मेरे को वापस आ जाएगी ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹ ਫਸੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਦੇਵੋ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖ। ओके, नवीद साहब अब दोनों जगह से मौजूद हैं, अब जहां से आप हैं बैठे हैं तो जी ओके, ये कंफर्म हो गया। जी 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 नवीद साहब अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे मैं ये शेख साहब से पूछना चाहूँगा, ये जो पूरा आपने आज टॉपिक डिस्कस किया है इसमें मुझे ये समझ में आ रही है कि मिर्ज़ा साहब को कोई बहुत शदीद किस्म का कॉम्प्लेक्स था, यानी वो जो उन्होंने बात की है कि उनकी जो पर्सनालिटी है आजकल के ज़माने से देखा जाए तो जो गे लोग होते हैं और उनके अंदर कोई प्रॉब्लम्स भी पैदा हो जाते हैं जिसकी वजह से उनको कोई बहुत इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स था और उनको इस किस्म की चीज़ें नज़र आती थीं। जबकि एक आम नेक आदमी की भी अगर बात की जाए तो जो आपने स्टार्टिंग के अंदर बताया, तो लोग रिश्तों में तो मोहब्बत ढूंढते हैं कि पहले शादी होती है, बच्चे होते हैं, फिर उनको ग्रो अप होता हुआ देखते हैं, फिर उन मियाँ बीवी में और मोहब्बत बढ़ती है, फिर बच्चे और बड़े होते हैं और खुशियाँ मिलती हैं और आखिरी उम्र में तो बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो जाती है। इतनी मोहब्बत बढ़ जाती है हमारी अपनी फैमिलियों में, हम में, कि हम अपनी बीवी के बगैर रह नहीं सकते। बड़ी मजबूरी बन जाती है बीवी इंसान की। और आखिरी उम्र का सहारा कहते हैं ना नवीद साहब, जिस तरह आखिरी उम्र का सहारा। मैं अपनी अब फैमिली के साथ होता हूँ तो मैं अपने नवासे नवासियों को ज़्यादा इंजॉय करता हूँ। मुझे ऐसे लगता है कि मैं जन्नत में आ गया हूँ और मैं अपनी बीवी से अपनी दवाइयाँ, अपनी चीज़ें, मैं तो ये चीज़ें एक्सपेक्ट करता हूँ, मेरा सहारा है। अच्छा, अगली बात ये है जो चीज़ें मिर्ज़ा साहब ने एक्सप्लेन की हैं, आज से 1400 साल पहले इस चीज़ को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़ा कि औरत की इज़्ज़त और अज़मत बयान की और उसका मकाम बताया। वो मकाम एक ऐसा मकाम बताया जो कि पहले कभी भी कोई नहीं एक्सप्लेन कर सका था। वो ह्यूमन राइट्स जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को दिए, वो ह्यूमन राइट्स दिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो फ्यूडल लॉर्ड्स होते हैं जिनकी थिंकिंग इस किस्म की होती है, जो औरतों को कुरान से शादी करवा देते हैं, कारोकारी हमारे पाकिस्तान में एक चीज़ है वो होती है, हिंदुओं के अंदर कुत्तों के साथ शादी करवा देते हैं, सती करवा देते हैं। ये चीज़ें तो बड़ी कंडेम करने वाली चीज़ें हैं जो होती हैं। और कुरान ने जहाँ तक ये बात जो एक्सप्लेन की जा रही थी, जो बड़ी शर्मनाक बात है, मैं सिर्फ यही बात कहूँगा कि कुरान ने तो कहा है कुल्लिल मोमिनीन युग़िद्दू मिन अब्सारिहिम, कह दो मोमिनीन से कि अपनी नज़रों की भी हिफाजत करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ये उनके तस्किए नफ्स के लिए बेहतर है। हमारा कुरान कह रहा है कि अपनी नज़रों को झुका दो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, ये तुम्हारे तस्किए नफ्स के लिए बेहतर है। और मिर्ज़ा साहब तो ख्वाब में और हकीकत में और चीज़ों में, शेख साहब मुझे एक्सप्लेन कीजिएगा, आप क्या समझे हैं कि ही वॉज इन इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स और
व्हाट, यानी आई एम कंफ्यूज्ड। ये नवीद साहब, एक्चुअली यू रेज्ड अ वेरी गुड पॉइंट। मिर्ज़ा साहब की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू हैं, लेकिन इनकी शख्सियत में एक चीज़ इकट्ठी होकर जो आ रही है ना, वो ये है, इनकी तहरीरों से ये सारी जो बातें हम कर रहे हैं पता चलता है कि बुनियादी तौर पे मिर्ज़ा साहब शाइज़ोफ्रीनिया के मरीज थे। मतलब ही वाज नॉट ए नॉर्मल पर्सन, बिल्कुल ये बचपन से ही मतलब इस तरह का कि ये नॉर्मल बच्चा नहीं था। अच्छा, इनके ये होता है कि जो मतलब लोग समझते हैं, जैसे अगर आपने ऑटिज्म के मतलब देखे हो बच्चे जिनको ये बीमारी होती है, वो किसी एक साइड पे बड़े इंटेलिजेंट, बड़े ज़हीन निकल जाते हैं, बहुत कुछ करते हैं। चूँकि आई हैव अ पर्सनल एक्सपीरियंस इन माय फैमिली, मैं जानता हूँ इस चीज़ को कि क्या वो जो एक साइड पे निकलते हैं उसमें वो बहुत आगे चले जाते हैं, वो जो सारा सिलसिला। बाकी उनकी जितनी नॉर्मल या रेगुलर रादर कहना चाहिए जो लाइफ होती है ना, उसके अंदर उनकी हरकत इसी तरह। अब आप मिर्ज़ा साहब की 2-3 चीज़ों से अंदाज़ा कर लीजिए। आज के दौर में भी जो मर्द हज़रात गे हैं, अगर कोई ये समझता है कि वो बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर सकते तो ये गलत बात है। बिल्कुल जो गे हैं वो बच्चे पैदा कर सकते हैं। मतलब उनकी नॉर्मल औरतों से जब शादी होती है तो वो बच्चे पैदा कर सकते हैं और उनके होते हैं। इसी तरह मिर्ज़ा साहब के भी बच्चे जो हैं, कि अगर हम ये कहें कि वो गे थे तो कोई बात उठाए तो जी बच्चे कैसे हो गए, बच्चे हो सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप किसी से जाके मेडिकल के स्टूडेंट से पूछ लें। उसके बाद मिर्ज़ा साहब जिस कॉम्प्लेक्स में मुब्तला थे, जिसके लिए वो मुख्तलिफ चीज़ें लेके आए और ये नुस्खे उन्होंने बताए, ये किए, ये मिर्ज़ा साहब को अपने साइकोलॉजी तौर पे महसूस होता था कि मैं कुछ नहीं कर सकता। नुसरत जहां के पास जब ये पहली रात गए हैं, इनसे कुछ नहीं हुआ, ही वाज सो अपसेट, ही टॉक्ड टू नूरदीन एंड टोल्ड हिम कि ये मेरे साथ है। नूरदीन ने इन्हें हौसला दिया साइकोलॉजिकली ये वो, लेकिन ये ज़हन पे लेके सारे बैठे रहे और ये जो है ये नुस्खा लेके आ गए कि जी मुझे अल्लाह ने ये बताया, और जिसमें सारे वो ज़द जामे इश्क जो उसका नाम है, मैंने आपको बताया, वो सारे इंग्रेडिएंट्स थे जो इन्होंने डाले। और मज़े की बात कि भाई आपके लिए है, आपको नज़र आया है तो आप करो। नहीं, नूरदीन को कहा पहले तू ट्राई कर इसको, तू खा, उसने किया। अब जब ये चीज़ें हुई, उसके साथ काजी यार मोहम्मद वाला वाक़या उसको इग्नोर ना करें कि उसके साथ फिर वो वाक़या जो मौलवी अब्दुल करीम सियालकोटी के साथ है, उसकी चारपाई के ये नीचे हैं ये, मतलब इन तमाम को मिलाएंगे, मतलब इसमें कोई शक नहीं है कि अहमदी हजरात को ये चीज़ गवारा ही नहीं होगी और वो किसी सूरत ही ये चीज़ मतलब इसको सुनना और पसंद नहीं करेंगे। लेकिन हकायक को आप ले जा नहीं सकते कहीं पे, आपके लिटरेचर के इज रिकॉर्डेड, ये मौजूद है। सवाल तो उठेंगे, जब हम पढ़ेंगे तो हम सवाल तो उठाएंगे, लेकिन अगर आप किसी दलील के साथ उसका जवाब नहीं देते, अगर आप कोई सही जवाब नहीं पेश कर सकते और आप सिर्फ ये कहें कि नहीं जी आप झूठ बोल रहे हैं, आप गलत कह रहे हैं, तो यस यू कैन से दैट, बट द रियलिटी विल बी देयर। ये हकायक बदल नहीं जाएंगे या खत्म नहीं हो जाएंगे। सो इस तरह की शख्सियत थी उनकी। जी हाँ जी शेख साहब, थैंक यू सो मच। सुने, जब ये वॉशरूम जाता था, इसकी तो बांध टूटी थी, ये अपने आप को साफ भी नहीं था कर सकता। तो ये लोग थे शेख हामिद अली सनोरी, वो नाल ही होंगे सन। लेकिन साफ बंदे ने करना होता है बाएं हाथ से, लेकिन दायां हाथ था इनका असल जो था टूटा हुआ। हाँ, पानी का लोटा नहीं उस हाथ में पकड़ सकते थे, ये आप कह सकते हैं कि पानी फेंक नहीं सकते थे। इट्स ओके, बहरहाल ये टॉपिक से रिलेटेड चीज नहीं है। बहुत शुक्रिया। वेल अच्छा, मैं ये अर्ज कर रहा था कि इसमें अगर अहमदी दोस्तों को किसी को कुछ ऐसा कोई लग रहा हो कि कोई बुरी बात लग रही हो, हम बड़े मोहतात, हम देखिए किसी किस्म की कोई गुस्ताखी नहीं कर रहे हैं, बड़े मोहतात अल्फाज में हम ये चीजें बोल रहे हैं। मिर्जा साहब वाली जुबान बिल्कुल हम इस्तेमाल नहीं कर रहे। देखिए इंसान थे मिर्जा साहब भी, और इंसान के साथ मसले मसाइल बीमारियां ये चीजें होती हैं, ये चीजें होती हैं। अब दुनिया में रहना है तो सारे मामलात होते हैं, और उन्होंने जब खुद लिखा है कि हैं ये मसले मेरे साथ, तो फिर इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो बहरहाल कहने का मकसद सिर्फ ये है कि जब कुछ चीजें होती हैं, कुछ मामलात होते हैं, तो फिर शख्सियत के ऊपर
ان کا اثر ضرور ہوتا ہے. پھر آپ کی باتوں کے اندر, آپ کی حرکات و سکنات کے اندر وہ چیزیں جھلکتی ہیں. اور ہم صرف, ہمارا ٹاپک بھی وہی ہے, ہم وہی چیز کرنا چاہ رہے ہیں. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ مرزا صاحب کی پرسنل لائف میں کیا تھا کیا نہیں تھا, لیکن اس کی وجہ سے جو آؤٹ کم نکلی ہے اور دوسروں کو جو مرزا صاحب نے اس وجہ سے پھر پریشان کیا ہے, اور یہ سارا عذاب جو کر گئے ہیں اس طرح کی چیزیں لکھ کے عجیب و غریب قسم کی, یہ ہے اصل مدعا. یہ ہے کہ آپ اب ان کو مان رہے ہیں, پھر ایک ایسے شخص کو جس سے نہیں رکھا جاتا, بیلنس نہیں رکھا جاتا اپنی زندگی میں, کہ کیا چیزیں میں نے پرائیویٹ رکھنی ہے, کیا پبلک کرنی ہے, کیا چیزیں جو ہیں جو لکھنے والی ہیں, کیا ہے میری نجی معاملات ہیں, میں ان کو خدا را سیکرٹ رکھوں, سائڈ پہ رکھوں. ہم یہ چیز آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. ان چیزوں پہ غور کیجیے, ان کو دیکھیے, اور پھر خاص طور پہ ساری شخصیت کو کمبائن کر کے سامنے رکھیے کہ اس طرح کی اب یہ ماجون مرکب ٹائپ معذرت کے ساتھ شخصیت, کیا اس کو نبوت کی ذمہ داری دی جا سکتی ہے جو اپنی زندگی کو نہیں سنبھال پا رہا؟ یہ ہے میرا اصل سوال. اس پہ ذرا غور سے سوچیے گا کہ ایسی شخصیت کو کوئی اللہ تعالیٰ کو ایسی ذمہ داری دے سکتا ہے اتنی بڑی؟ اس پہ ذرا غور کیجیے گا. بہرحال نیکسٹ آ جاتے ہیں جناب کالرز کی طرف. بہت ہم جو ہے ویٹ کرا رہے ہیں, تو ہم کوئکلی تھوڑا چلیں گے کہ ہماری باتیں جو ہیں وہ مختصر رہیں. ہم نے کافی بات کی, جو دوست نئے ہیں ان کو ہم ٹائم دیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عرفان صاحب کہاں سے اور کیا سوال؟ وعلیکم السلام فاروق صاحب اور اے کے شیخ صاحب. سر مجھے صرف ایک چیز پوچھنی تھی کہ جسٹ فار نالج کہ محمدی بیگم جو تھیں ان کی انہوں نے قادیانیت یا احمدیت تو اختیار نہیں کی, تو اس کے علاوہ جو مرزا صاحب کی اولادوں میں سے کوئی اسلام کی طرف آیا, پہلا چیز. اور کیا کہتے ہیں محمدی بیگم کی اولادوں میں سے کوئی ہے جو سوشل میڈیا پہ یا کہیں پہ اویلیبل ہو, سو دیٹ ہی کین کاؤنٹر دیم کہ جی ایسا نہیں, ایسا جو یہ جو کچھ کہتے ہیں وہ ہوتا ہو. جسٹ لائک دیٹ آئی واز ٹرائنگ ٹو ڈو. تھینک یو سو مچ. پہلی چیز تو یہ ہے کہ مرزا صاحب کے دونوں بیٹے جو پہلی بیوی سے تھے, ان میں سے ایک تو مرزا صاحب کی زندگی کے اندر ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی, ان کا نام تھا مرزا فضل احمد, وہ چھوٹا بیٹا تھا. اس سے بڑے جو تھے وہ تھے مرزا سلطان احمد. مرزا سلطان احمد ہی واز اے بیوروکریٹ, ہی واز اے سیکولر, مطلب بالکل اس لحاظ سے وہ اپنے ہوش و حواس تک مرزا صاحب کے ڈیڈلی اگینسٹ تھے. اور وہ شخص تھا جس نے محمدی بیگم کی شادی کروا دی تھی کہ میرا باپ پاگل ہے, یہ شخص جو ہے اس کا دماغ خراب ہے, تو اس نے محمدی بیگم کی شادی کروا دی تھی. جب وہ شخص ڈیتھ بیڈ پہ چلا گیا تو مرزا محمود جو اس کا چھوٹا بھائی ہے دوسری بیوی سے, تو اس نے یہ شور کر دیا, یہ کہنا شروع کر دیا, اور اس نے جی میری بیعت کر لی ہے, اس نے میری بیعت کر لی ہے, بٹ دے ہیو نو پروف ایٹ آل, دے ہیو نو پروف ایٹ آل. سو ان کو وہ دونوں جو بیٹے تھے اب وہ اس مذہب میں نہیں تھے, نمبر ایک. اب جہاں تک تعلق محمدی بیگم کی فیملی کا, محمدی بیگم کے ایک بیٹے نے جس کا نام مرزا اسحاق بیگ, اس کی اولاد ابھی موجود ہے. انہوں نے مطلب یہ احمدیہ کلٹ میں وہ آ گئے تھے. باقی تمام جو فیملی, ان کی بہنیں, یہ وہ سارے آج محمدی بیگم کی ڈائریکٹ جسے کہنا چاہیے کہ جو اس کی ہے اولاد, اس میں سوائے وہ بیٹا اسحاق بیگ کے جو اپنے آپ کو احمدی مطلب احمدیت میں آگے, اس کی اولاد آگے ہے. باقی جو سارے مسلمان وہ دوسرے لوگ ہیں, مطلب جو مسلمان ہیں موجود ہیں, اور دنیا کے مختلف ممالک میں, ایون ان کینیڈا, آسٹریلیا, پاکستان کا علاقہ ہے ساہیوال کا, وہاں پہ نزدیک اس کے عارف والا ہے, وہاں پہ وہ لوگ ہیں یہ جو ہے. اور یہ بالکل ٹھیک ہے, وہ یہاں لاہور میں میانی صاحب کے قبرستان میں محمدی بیگم جو ہے وہ مدفن ہے وہاں پہ. تو ان کے ہیں عزیز و کار, میرے دوست ہیں, میرے واقف ہیں ان کے رشتہ دار, پتوں کی میں بڑے ان کے خاندان کے افراد جو ہیں, لیکن وہ مطلب دوسری طرف سے اور مطلب وہ لوگ ہیں, لیکن اصل جو ہے وہ سارے مسلمان ہیں. جی ٹھیک, جزاک اللہ شیخ صاحب. نیکسٹ کالر ہمارے ساتھ کاشف صاحب. السلام علیکم رحمۃ اللہ. کاشف صاحب کہاں سے اور کیا سوال آپ کا؟ وعلیکم السلام. میں لاہور پاکستان سے ہوں اور پہلی دفعہ اسٹریم میں شرکت. آواز آپ کی نہیں آ رہی جی, ذرا کر لیں. ہلو
शेख साहब मुझे ठीक आ रही है, मैं आपको रिपीट कर दूंगा. ओके जी बोलिए आप काशिफ साहब. मैं लाहौर पाकिस्तान से हूँ और पहली दफ़ा आपकी स्ट्रीम में शिरकत कर रहा हूँ. इससे पहले शमस भाई जो शमस भाई की जो स्ट्रीम है उसमें रेगुलरली शिरकत भी करता हूँ, प्रोग्राम सुनता भी हूँ. तो आज आपकी स्ट्रीम के लिए ख़ास तौर पे जाग रहा था मैं कि इसे सुना जाए, और ख़ास तौर पे मैं चूँकि AK शेख साहब के हवाले से भी काफ़ी अरसे से कुछ वीडियोस भी देख रहा था, तो मुझे इश्तियाक था कि मैं इस प्रोग्राम में शामिल हूँ. तो मैं समझ रहा हूँ कि ये एक साथ कि आज मैं आपके साथ हूँ. और ये जो मौजू आपने आज छेड़ा है, ये मौजू मैं समझता हूँ कि इसी वक्त ही छेड़ने वाला था कि जब आपके बच्चे जाग ना रहे हों और वो ऐसी फोहश गोई जो मिर्ज़ा साहब ने की ख़ास तौर ख़वातीन के हवाले से, तो उसको ना सुन रहे हों. तो मैं जो एक चीज़ देखता हूँ कि मिर्ज़ा साहब ने जैसे अपने कुछ इल्हामात में कहा था कि जो मेरी सेहत है उसका ज़िम्मा जो है अल्लाह ने ले लिया हुआ है, इस तरह की कुछ बात की. हमने तेरी सेहत का ठेका लिया है, एग्जैक्ट ये इल्हाम उनका जो सो कॉल्ड था. जी. तो उसके बाद जितनी उनको बीमारियां लाहक थीं, और ख़ास तौर पे जो वो ज़ियाबितस लिखते थे, यानी डायबिटीज़ लिखते थे, और बार बार पेशाब आना और ये सारी चीज़ें. तो ये जो ज़ियाबितस, अगर उस वक़्त उन्हें यही डायबिटीज़ थी जिसको आज हम डायबिटीज़ कहते हैं, तो इसका मतलब था कि वो न्यूरोपैथिक थे. और न्यूरोपैथिक शख्स होता है, अगर वो तसलसल के साथ डायबिटिक हो, तो इसका मतलब होता है कि वो सेक्सुअली ही इज़ नॉट कैपेबल टू डू सेक्स, या फिर वो बहुत इम्पोर्टेंट हो चुका होता है. तो इनको इस तरह की प्रॉब्लम थी. दूसरा ये था कि ये बार बार जो है इनको पेचश और दस्त भी लग जाया करते थे, जो कि इनकी अपनी किताबों में और इनके जो सो कॉल्ड सहाबियाँ हैं, उन सहाबी हैं, उनकी किताबों में भी दर्ज है. तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो डायरेक्टली इफ़ेक्ट करती हैं, सेक्सुअल एक्टिविटी को इम्पोर्टेंट कर देती हैं. तो मैं चूँकि एक लाइफ साइंसेस का बंदा हूँ, तो मुझे इसके बारे में नॉलेज है एज ए बायोकेमिस्ट कि ये इस किस्म का मामला है. तो ऐसे बंदे का मुझे ये समझ नहीं आती कि ऐसे बंदे को क्या जुनून चढ़ा हुआ था शादियों का. और कभी-कभी मुझे ये महसूस होता है, इसको शायद शेख साहब और आप लोग तस्दीक करें, कि चूँकि ये एक झूठा नबी होने के दावेदार थे, तो ये बाज़ दफ़ा कॉपी करने की कोशिश करते थे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को, बगैर सोचे समझे, बगैर कल्चरल डिफरेंस को अंडरस्टैंड किए हुए, कि जो कल्चरल डिफरेंसेस वक्त थे और जो अब थे. और क्योंकि ये कभी इन्होंने कहा कि मैं 63 साल की उम्र में वफात पा जाऊंगा, और कभी इन्होंने कहा कि मुझे 80 साल की उम्र मिलेगी. तो ये साहब आई एम सॉरी, ये दूसरी तरफ हम चले जाएंगे. मैं आपके असल चीज तो टच करता हूँ कि आपने जो बात मेडिकली इनकी सूरत हाल सामने रखी है ना, कि अगर आप मेरी बात सुनी हो, ये मैंने अर्ज किया, ये शाइज़ोफ्रेनिया के मरीज थे, और जो इस किस्म का बंदा होता है ना, वो ज़हनी तौर के ऊपर, जिसे हम पंजाबी में अपना या उर्दू लैंग्वेज में ठरक कहते हैं ना, कि वो अपनी सारी वो जो महरूमियाँ होती हैं ना, वो इस तरह से अपने दबावी तौर से पूरी करने की कोशिश करता है. मतलब उसके अंदर से ये हिर्स होती, लेकिन फिजिकली वो कुछ कर नहीं सकता. जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि इतनी बीमारियां, और पर्टिकुलरली डायबिटिक होने की शक्ल में, कि ये जो चीज़ है कि इंसान की इस कुव्वत के ऊपर बहुत बुरी तरह से असरअंदाज होती है. और ये जो चीज़ है, अब आप अंदाजा करें, आज से 150 साल पहले चले जाएं जिस वक्त की ये बातें हैं, तो उस वक्त वो खातून जिसके साथ जो इनकी बीवी है, जिससे इनके बच्चे हैं, अब अगर एक शख्स को इरेक्शन नहीं हो रही, लेकिन हम ये तसव्वुर कर लें कि उसके अंदर से वो मादा खत्म हो गया, तो ये चीज ऐसी नहीं है. आप बहुत बेहतर जानते हैं इसके लिए. अब वो किसी तरीके से भी जो भी है वो बेचारी बर्दाश्त करती है, जैसी भी हालत में है वो करते, तो उसके अंदर या तो सीमेंस के अंदर जो है वो लाइफ निकल चुकी हो, सीमेंस जो है वो बिल्कुल मुर्दा हो चुके, तो फिर तो ठीक है. लेकिन अगर उसके अंदर है लेकिन इरेक्शन नहीं है, तो ये एक और मसला आ जाता है. इनके साथ मल्टीपल ऐसी चीजें थी इनकी पर्सनैलिटी और फिजिकली सूरत हाल के साथ,
کہ ان کی جب آپ کتابیں جو کہ آپ حوالہ بھی دے رہے ہیں بات کر رہے ہیں بالکل وہ سارا کچھ اس شخص نے اپنے قلم سے خود تحریر کیا ہوا ہے اور اس سے ان کا جو سکیچ بنتا ہے وہ بالکل یہی جو آپ کے ذہن میں آئی یہ چیز وہی تصور ابھرتا ہے. اچھا میں ایک اور بھی بات اس سیکس کے سے ہٹ کے بھی کرنا چاہوں گا اور وہ یہ جی ہے جی فرمائیے. کہ مجھے ایک جو نبی ہوتا ہے مطلب یہ تو نعوذ باللہ من ذالک نبی تھے ہی نہیں اور سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جی جی تو جو نبیوں کی ہم لوگوں کو ظاہر ہے ساری تاریخ پتہ ہے ہم پڑھتے ہیں اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو عزت عورت کو دی جیسا شیخ صاحب ابھی اسٹریم میں پہلے بات بھی کر رہے تھے جو عزت دی اس میں آپ نے ملحوظ خاطر رکھا کہ آپ کسی کو بھی بد زبانی سے عورت کو نہیں بلاتے تھے اور اس کے احترام کو مجروح نہیں کرتے تھے اور نہ ہی اس کی مرضی کے خلاف شادی کا سلسلہ کیا حتیٰ کہ اپنی بیٹی کو بھی جا کے پوچھا جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ آیا تو ان سے بھی پوچھا کہ کیا وہ رضامند ہیں. تو یہاں جو مرزا صاحب ہیں مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جب وہ حوالہ دیتے ہیں بعض دفعہ تو کنجری کی اولاد لوگوں کو کہتے ہیں یعنی کہ ان کا یہ ایک عورت کا نام لے کر وہ کہتے ہیں اور پھر اس کے بعد جس طرح انہوں نے پھجے دی ماں کے ورڈ یوز کیے جو ان کا بیٹا کہتا ہے کہ وہ پھجے دی ماں تو یہ بھی تضحیک امیز ورڈ تھے ایک عورت کے لیے اور بیٹے کے لیے. اور دوسری طرف پھر محمدی بیگم کی جس قدر بدنامی کی انہوں نے اور جس قدر ان کے بارے میں وہ برے انہوں نے جو دعویٰ کیے کہ ایسا ہو جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نبی کو تو سوٹ نہیں کرتا ایسا صاحب سوری ٹو انٹرپٹ یو گزارش یہ ہے دیکھیے میں آپ سے عرض کروں اس پہ میں بہت سے پروگرام کر چکا ہوں اور بتا چکا ہوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی واز این ایتھیسٹ پرسن. یہ ایک دہریہ شخص تھا. وہ اب ساری چیزیں جو ہیں لاجیکلی اس کا کمپلیٹ انالیسز ہوا ہے کہ یہ شخص ایک دہریہ تھا. نمبر 1 میں نے اپنی گفتگو میں اسے رسول اللہ کے ساتھ موازنہ کسی قیمت پہ نہیں کروں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے. میں نہیں کر سکتا اس شخص کا موازنہ کہ یہ جو آپ نے بتایا نا کہ یہ چیزیں رسول اللہ کا کردار یہ اور یہ شخص ان کی زندگی کو دیکھ کر اس طرح کی یہ باتیں مطلب یہ نہیں بلکہ اگر آپ اس کو کسی یہ ہمارے جو نام نہاد وہ سادھو پیر شیر ہوتے ہیں نا جی وہ ڈنڈا پکڑے بدن پہ مٹی ملے ہوئے یہ وہ حرکتیں کرنے والے تو وہ بچے دینے والے یہ کرنے والے وہ کرنے والے تو میں اسے اس لیول تک لے جا سکتا ہوں. یہ شخص جو ہے اس نے کوئی شک نہیں ہے کہ اس نے کچھ سٹڈی کی ہوئی تھی اس نے کتابیں کچھ پڑھی ہوئی تھی اس کی وجہ سے ان سے جو کچھ مواد لے کے اس شخص نے لکھا کیا ہوا. جہاں تک عورت کی عزت کا تعلق ہے جہاں تک محمدی بیگم کے سبجیکٹ کا تعلق ہے کہ اس شخص نے کیا کیا ان کے ساتھ کس طرح مطلب ایک تو ہوتا ہے کہ ویسے لیکن اس شخص نے اخبارات میں اشتہارات دے کے اس بیچاری اس معصوم عورت کو جس طرح سے بدنام کیا ہے کوئی شرفا اس طرح سوچ بھی نہیں سکتا. اور اس وقت کے ان کے جو خاندانی تعلقات اور یہ وہ سارے سلسلے تھے انہوں نے جو مناسب ان حالات کے اندر سمجھا و ڈیل کیا. میں کہتا ہوں یہ قدرت کا بہت بڑا نشان ہے جو آج ہم بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں اور اس شریف عورت کو اس معصوم عورت کو ہم ان کے حالات بتاتے ہوئے جس طرح سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور ان کی اوقات اور ان کی حرکات کو دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں یہ سارا صلہ اس کے لیے ہے یہ سارا اجر اس کو جاتا ہے اس چیز کا. ٹھیک شیخ صاحب جزاک اللہ بہت شکریہ. آگے بڑھنے سے پہلے عمر بھائی کے پاس آئی تھنک کوئی پوائنٹ ہے میں ان سے جاننا چاہوں گا. جی عمر بھائی. فاروق بھائی میں نے آپ کو 2-3 حوالے بھیجے اگر وہ آپ لگا دیں اسکرین کے اوپر. جی سر ذکر حبیب. ہاں یہ ذکر حبیب ہے. ہاں یہ نیکسٹ پیج جو ہے پیج 30 جو ہے اگر آپ دوسرا پیج لگا دیں بالکل یہ اس کے نیچے والے حصے میں جس کا آپ نے ذکر کیا تھا کہ وہ جو کیا نام ہے
جو ان کے خاتون assistant- بیٹھی ہوئی تھی کمرے میں، خاتون بیٹھی ہوئی تھی، وہ ننگی نہاری تھی ان کے. اچھا تو ایکچولی جو صحیح حوالہ جو میں دینا چاہتا ہوں پیج 104 ہے. نیکسٹ پیج کریں ذرا. یہ جو نیچے والا جو حوالہ ہے نا، یہاں پہ شیخ صاحب کے موضوع کے اوپر ہی ہے. ذکر حبیب میں پیج 104 میں مفتی اپنے صادق صاحب لکھتے ہیں کہ عورتوں کو نصیحت فرمایا، عورتوں پر یہ بھی لازم ہے کہ بدکار اور بدوضع عورتوں کو اپنے گھروں میں نہ آنے دیں اور نہ ان کو اپنی خدمت میں رکھیں، کیونکہ یہ سخت گناہ کی بات ہے کہ بدکار عورت نیک عورت کی ہم صحبت ہو. اچھا اس کے جو نیکسٹ پیج میں، مطلب اس کے جو نیکسٹ پیراگراف میں مرزا ذکر حبیب میں حوالہ دے رہے ہیں کہ مرزا قادیانی جو ہے نا عورتوں کو تنگ کر رہے ہیں، کہ مطلب اپنے ہسبینڈز کو تنگ نہیں کرو، اگر دوسری شادی وہ کرنا چاہیں تو ان کو کرنے دو، تم لوگ جو منع کرتے ہو. اب نیکسٹ پیج 105 پہ اگر آپ جائیں تو اس کے کیا نام ہے پہلے ہی 2 سینٹنس میں اگر اپنے رب کریم سے لڑائی کرنا چاہتے ہیں، اور اگر کسی نیک دل مسلمان کے گھر میں ایسے بذات بیوی ہوں تو اسے مناسب ہے کہ اس کو سزا دینے کے لیے دوسرا نکاح ضرور کرے. تو یہ قادیانیوں کے لیے ہدایت ہے، مردوں کے لیے ہدایت ہے کہ اگر آپ کی بیوی جو ہے نا اجازت نہ دیں، آپ زبردستی شادی کر لیں. تو میں کہتا ہوں اس گھر میں اگر پٹاخے نہیں پھوٹیں گے تو اس گھر میں کیا ہوگا؟ نہیں تو یہ کریں نا شیخ صاحب. عمر بھائی ہاں جی، یہ سر دیکھیں، یہ ان کے انورٹڈ کوماز میں منہ بولے نبی کا یہ حکم ہے نا، یہ تو بڑی حکم کے درجے میں بات آ رہی. تو یہ جو امریکہ کے اندر اور کینیڈا کے اندر، یہ ویسٹرن کنٹریز کے اندر ہے، بسم اللہ کریں تو صحیح ذرا عمل، پھر مزے آئیں گے. دیکھیے گا جسٹ شیل کال 911 اور مزے آ جائیں گے ان کو. آپ یہ تو سوچیں کہ بے شک مطلب وہ احمدی عورتیں ہیں لیکن وہ انسان ہیں، ہمارے لیے محترم ہیں وہ عورتیں بھی. بالکل شیخ صاحب، بالکل وہ محترم ہیں، ان کے حقوق ہیں. مطلب کیوں ظلم ان کے اوپر ہو؟ مطلب کیوں وہ یہ چیزیں ہوں؟ نہیں ظلم، میں وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ یہ کریں تو صحیح ذرا، یہ اپنے نبی کے حکم پہ عمل کرنے کی کوشش تو کریں. تو پھر خواتین بھی سمجھدار ہیں، اتنی تو وہ ہے نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے. تو وہ جب کال کریں گی شیخ صاحب 911 پہ، تو میں دیکھتا ہوں مرزا صاحب اپنی کتابوں سمیت کدھر بھاگتے ہیں. پھر مرزا صاحب اور مربیان اور یہ سارے ان کی تبلیغ ساری وڑ جائے گی جا کے کہیں. بہرحال نیکسٹ ایک اور پیج بھی ہے عمر بھائی، وہ بھی دکھانا ہے. وہ بھی ذرا کیا نام ہے، پیج 128 ہے. یہ عام اور اوم، یہ عورت کے انہوں نے پستان جو نا مشابہ دیے عام سے، تو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. تو ان کے دماغ میں بس اس کو ایز اٹ از چھوڑ دیں، مطلب سیکس کے علاوہ تو میرے خیال میں کچھ اور بات تھی نہیں. اس کو میں انگلش میں کہوں گا سیکشول ڈیوینٹ، انگلش میں ہم کہیں گے سیکشول ڈیوینٹ. انہوں نے جو اس کو سینسر کریں، بس چھوڑیں یہ بات، آپ سمجھنے والے سمجھ گئے. مرزا صاحب کی جو زبان ہے نا وہ اچھا اس حوالے سے بس سمجھ آ جائے گی کہ ہم کتنی مجبوری میں الفاظ کو گول مول کر کے آپ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. اگر یہ ریفرنس آپ پڑھ لینا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے ذہن میں چل کیا رہا ہوتا تھا ہر وقت. جو شیخ صاحب نے پیچھے بات کی نا، کچھ الفاظ دائیں بائیں کر کے آپ کو جو مدعا سمجھانے کی کوشش کی، وہ یہی مسئلہ تھا سارا. ان کا یہ پتہ نہیں ان کا ذہن کہاں ہوتا تھا، ان کی آنکھیں کہاں ہوتی تھی، یہ صاحب کیا کر رہے ہوتے تھے، واللہ عالم. بہرحال جی نیکسٹ کالر کی طرف آ جاتے ہیں، چھوڑیں یار اس کو. جی عبداللہ صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے اور کیا سوال؟ جی میرا سوال کہ شیخ صاحب سے، میں کل قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا سورۃ بقرہ کی، تو وہاں پہ عورتوں کا آیا ہوا تھا، عورتیں تمہاری کھیتی ہیں، تو اس سے کیا مراد ہے، ایکسپلین کر دیں. آپ میرے سوال کا پہلا سیکشن جو ہے اس کو آپ گم کر گئے ہیں کہیں. میں نے عرض کیا کہ حضور آپ کون، کہاں سے، اور پھر کیا سوال. تو آپ نے سوال تو کر دیا، اپنا تعارف پلیز تھوڑا سا کروا دیجیے. جی میرا نام عبداللہ ہے اور میں مسلمان ہوں. آپ مسلمان ہیں؟ جی جی. اچھا آپ ذرا رکیے، آپ مسلمان ہیں، آپ قرآن پڑھتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے اس سے کیا مراد ہے؟ مطلب کہیں کسی عالم سے سنا ہو، کہیں سے کچھ پوچھا ہو؟ نہیں ابھی تک تو نہیں پوچھا، نہیں ترجمہ لکھا ابھی تک آپ نے نہیں پڑھا. اچھا اس ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کو کیوں لگا کہ یہ سوال ضروری ہے؟ میرے خیال ملتا جلتا ہے. ہاں جی
किस टॉपिक पे? जी पियो औरतों का था ना, इसी वजह से पूछे मैंने। नहीं उमर भाई आप खामोश रहें। मैं अब्दुल्ला साहब आपसे पूछ रहा हूँ कि आप मुसलमान हैं ना, ये टॉपिक तो चल रहा है मिर्जा कादियानी साहब के बारे में, और ये वो आप ये कुरान की आयत लेके आए हैं, तो अगर आप वाकई मुसलमान हैं, आपको इसका एक तो तर्जमा आप कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता इसका क्या मतलब है, अभी तक आपको पता ही नहीं है, तो ये किसने बताया आपको कि ये सवाल करें? मुझे तो ये कैसे आया ज़हन में? तो फिर आप कह रहे हैं मुझे इसका मतलब नहीं पता, आप कह भी रहे हैं कि इसका तर्जमा ये है एक आयत का कि खेतियां हैं। मैं कह रहा हूँ तर्जमा पता है, लेकिन मफहूम होता है ना, एक चीज वजाहत होती है, वो मैं पूछ रहा हूँ। तो ये इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कैसे लगा कि ये सवाल यहाँ इस शो में इससे रिलेटेड है? मुझे ये काइंडली बताएं। आपने, मुझे तो नहीं पता अभी शो के रिलेटेड है या नहीं। हाँ, यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना। आपने लिखा अब देखें अब्दुल्ला साहब, अब मैं, ये हमारी आदत है नहीं है कि हम किसी पे इल्जाम लगा दें, क्योंकि हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया इस चीज से। जब तक हमारे पास कोई कंफर्मेशन नहीं, आप खुद को कह रहे हैं मुसलमान, मोस्ट वेलकम, आप जरूर मुसलमान हैं, आप मुसलमान ही होंगे, लेकिन सिर्फ अरे ना नहीं, इट्स ओके शेख साहब, कोई मसला नहीं है। सिर्फ मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हर भोले भाले मुसलमान को भी इसका पता है कि ये चीज कहाँ और किससे रिलेटेड है। आप जो हुजूर कर रहे हैं इस शो के अंदर, आप खुद ही अपनी जुबान से आपने जवाब दे दिया कि आपको पता ही नहीं है कि ये किससे रिलेटेड क्या है। तो चलिए, अल्लाह हाफिज मेरे प्यारे, ये चीज यहाँ पे नहीं चलेगी। अब बहरहाल ये चीज जो है, अगर आप इसकी एक्सप्लेनेशन और ज्यादा मामलात और ये वो किसी और को कोई शौक हो, तो ये तफासिर के टॉपिक्स हैं और उलमा इसमें बेहतर जानते हैं। हाँ, अब यहाँ इन साहब ने क्योंकि इस चीज को करने की कोशिश की कि वो तुम्हारी खेतियां हैं, अगर इससे ये तासुर देने की कोशिश की खेतियां हैं कि उससे कुछ भी जो मर्जी करते फिरो, तो ये चीज नहीं है। वहां बड़े खास मामले के बारे में बात की जा रही है, और उसको अगर पूरा पढ़ लेना तो उसी के अंदर अल्लाह ताला की जात ने, अब अल्लाह चूंकि खालिक है और अल्लाह ताला हक बात बयान करने में शर्म नहीं करता, ये अल्लाह ताला का खुद फरमाना है, तो उसमें अल्लाह ताला ने बता दिया है कि ये बात हो असल में किस मामले के बारे में रही है, और अल्लाह ने बता दिया है कि यूं नहीं यूं मामलात करने हैं, और ये जो रास्ता है ये हराम है, ये गुनाह है, आपने इस तरह से नहीं करना। ये था इतना। बहरहाल नेक्स्ट कॉलर की तरफ आ जाते हैं। मासूमियत पे सदके जाएं। फारूक आफरीन है, मतलब बिल्कुल शेख साहब, मासूमियत देखें ना, चेक करें, मासूमियत देखें कि पता ही नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह उनको। खैर, जज़ाकल्लाह। वेरी इंटेलिजेंट, यू हैंडल दिस वेरी इंटेलिजेंट, जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट कॉलर की तरफ। अच्छा, कोई और दोस्त हो कॉल्स पे आप आ सकते हैं, और मैं चाहूंगा कि थोड़ी देर बाद ना कमेंट्स वालों को थोड़ा सा टाइम दिया जाए। लोग कमेंट्स में, आप जो कॉल पे नहीं आ रहे हैं, मैं समझ सकता हूँ इस वक्त कोई कुछ हमें देख रहे होंगे, ये कंफर्म भी कर देंगे कि जो बड़े चुप करके आराम से सुन रहे हैं सिर्फ शो, और वो रूम में बोलने के हालत में नहीं होंगे, रात को देख रहे हैं बेचारे पाकिस्तान से, तो वो बोल नहीं पाएंगे वहां पे। तो आप कमेंट में भी लिख लीजिएगा। मैं आप लोगों की तरफ आता हूँ। एक कॉलर और लेते हैं जनाब। अस्सलाम रहमतुल्लाह, कौन सा कहाँ से और क्या सवाल आपको? अगर पूरा पढ़ लेना। या खुदाया, ये एक तो रिपीट टेलीकास्ट वाला चक्कर जो है ना, हजरत बंद करें इनको, ये पीछे आपने जो चला के छोड़ा हुआ है इसको बंद करें काइंडली। तो उसमें अल्लाह ताला ने बता दिया है, पता नहीं रिकॉर्डिंग पे बैठे हुए हैं सर जी, इसको बंद कर दें। अगर मैं आपको लास्ट टाइम अर्ज कर रहा हूँ, ये जो पीछे से आवाज आ रही है इसको बंद कर दें। अरे अल्हम्दुलिल्लाह, चले, ये तो कोई हमें ही हमारी बातें सुना रहे जनाब, वो लगे हुए हैं। ओके जी, अच्छा जी, जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी बाट साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, आपका तारुफ और सवाल। भाई शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। यार मैं सॉरी, मैं अभी फारिग हो गया। शेख साहब कैसी तबीयत है? अल्लाह का शुक्र। पेरिस तो रोशनियों का शहर है यार, सामने आओ। शेख साहब असल में मैं इस वक्त लेटा हूँ, मैं इस वक्त लेटा हुआ हूँ, और असल में मैं आपका वो दूसरा प्रोग्राम देख रहा था कल वाला, मसरूफियात भी ज्यादा थी कोरोना की वजह से। तो वो टाइमिंग का मैंने सुना, मैंने कहा वो ये तो अभी ऑनलाइन होंगे। तो मैं उसी वक्त मैंने एक सेकंड होता है, मैंने और देखे कैसी लक, और माशाल्लाह शेख साहब, आमिर भाई, फारूक भाई, यार जी मैं कहता हूँ जो मजा, और जो यानी मजा तो मैं नहीं कह सकता, मगर जो तसल्ली यानी, और जो सबक और जो लेसन और जो इंफॉर्मेशन जा रही है हमारे अहमदी दोस्तों के पास, और शेख साहब ये तो मैं कहता हूं कि माशाल्लाह, इससे बड़ी हिदायत और इससे बड़ी बात मैं कहता हूं हो नहीं सकती कोई। और यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब,
اور میری طرف سے اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے. عامر بھائی کو بھی, عامر بھائی سے تو واٹس ایپ پہ کبھی کبھی بس تھوڑی بات ہو جاتی ہے. تو بس آپ لوگوں کا پروگرام ابھی لگایا ہوا تھا, میں نے وہ دیکھ رہا تھا اور تیاری کر رہا تھا سونے کی. دوستوں کو بھی کہیے, دوسرے دوستوں کو بھی. جی جی, اب ٹائم تبدیل ہو گیا ہے تو وہ مطلب ٹائمنگ جو ہے اب بہترین ٹائمنگ ہے آپ لوگوں کے حوالے سے. بس ہمارے جو پاکستان والے دوست ہیں ان کو تھوڑی قربانی دینی پڑتی ہے اور انڈیا والوں کو, باقی یہاں کے حوالے سے تو ٹائمنگ پرفیکٹ ہیں. یو کے ٹائمنگ 9 بجے شام کو. یورپ کے جتنے بھی ہیں نا, جرمنی, فرانس, بیلجیم, ان کو بتائیے دوستوں کو, انگلینڈ وغیرہ کو, کہ اب آپ لوگوں کے 10 بجے اور یو کے کا 9 بجے کا ٹائم ہے. جی جی. اور شیخ صاحب آپ ابھی بنائیں پروگرام جلدی دوبارہ انشاءاللہ. بس آپ تھوڑا سا, بلکہ وہ مجھے پتا چلا تھا کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہو گیا آپ کے ہاں, تو جی بس اب دن کو تھوڑا اوپن ہوتا ہے, مگر یہ کہ کر دیا انہوں نے. اب وہ میں آؤں گا. جی جی, کاروبار تو سارے بند ہیں, مگر ہم نے وہ دوبارہ ایک نیا شروع کر دیا تھا وہیں پہ جہاں ہم کھانا کھاتے تھے نا, وہیں پہ ہم نے ایک کھانے کا اسٹور بنا دیا. ماشاءاللہ, تو وہ کھلا ہوتا ہے. میں آؤں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ شیخ صاحب, موسٹ ویلکم, موسٹ ویلکم. تھینک یو سر. اور تھینک یو سو مچ, جزاک اللہ جی. آپ لوگوں کو سب کو بہت بہت مبارک ہو. عامر بھائی آپ کو بھی بہت, فاروق بھائی آپ کو بھی. جزاک اللہ. عامر بھائی ایکچولی ہمارے ساتھ موجود ہے نہیں ہے اسکرین پہ, بہرحال آپ کی مبارکباد پہنچ گئی. جزاک اللہ, بہت شکریہ. خوش رہیں, آباد رہیں جی. بہت شکریہ, دیکھتے رہیں اسی طرح سے. اچھا جی, خود جو ہے نا وہ کہاں چلے جاتے ہیں, اور دوسروں کو بھی جگہ خالی فرما دیں پلیز, تاکہ کوئی اور کالر ہو تو اس کو پریشانی نہ ہو. جی لنک ایک بار پھر سے نیچے دے رہے ہیں, تھوڑی دیر ذرا کمنٹس والے دوستوں کی طرف آ جاتے ہیں. اوکے جی, اب آپ اپنا اپنا کی بورڈ سنبھال سکتے ہیں. کوئی بات, سلام, دعا, اینی تھنگ, آپ کچھ بھی, یا کوئی سوال ہو تو آپ لوگ لکھ سکتے ہیں نیچے. میں پڑھ رہا ہوں جی آپ کے کمنٹس. ظہیر خان, دا لاسٹ کالر سیم ٹو بی مرزائی. نہیں پیارے بھائی, ہم پوچھ سکتے ہیں سوال کے انداز میں کہ کیا آپ ہیں, لیکن ہم نہیں کسی پہ الزام لگا سکتے. حالانکہ اشارہ اسی طرف جا رہا ہے, پھر بھی ہمیں, کیونکہ بلا وجہ کسی کو کہہ دیں اور وہ آگے سے نہ ہو تو چیز اپنی طرف لوٹتی ہے. اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان کو, جو بھی تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا سوال کیا کرنا ہے. شان پنجاب, ماشاء اللہ جی, اللہ پاک زیتون ٹیم کو ہمیشہ صحت مند اور تندرست رکھے, آمین. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ظہیر خان, واٹ اباؤٹ دا رومر اباؤٹ دا مرزا بشیر الدین ہیونگ این illicit relationship with his daughter. مجھے کنفرم کیجیے گا, میری انگلش ٹوٹی پھوٹی ہے, میں نے صحیح پڑھا ہے یہ لفظ عمر بھائی؟ ہاں جی. کین اے کے شیخ ایلیبریٹ دی. شیخ صاحب ویری کوئکلی, ہاں نہ کیجیے گا کہ یہ اب جو اس میں رومر کا انہوں نے لکھا, اور یہ چیزیں کافی ہو چکی ہیں سوشل میڈیا پہ, اس میں سچائی ہے یا نہیں؟ میرے علم کے مطابق اور میری اپنی جو ذہنی سوچ ہے اس کے مطابق یہ اس شخص پہ الزام ہے, ایسی کوئی اس میں کوئی حقیقت الزام. ٹھیک, اٹس اوکے. نوید افضل, دس پروگرام از اوپنر فار احمدیز. بالکل جی, غور اگر آپ اس پہ کریں ان چیزوں پہ, احمدی دوستوں آپ کو بہت ساری معلومات ملیں گی, بہت ساری یہاں سے چیزیں ملیں گی. آسٹریلیا, اوسی, یو گائز ڈوئنگ گریٹ ورک, لاٹ آف دعائیں فرام آسٹریلیا. جزاک اللہ جی, آسٹریلیا والوں بہت شکریہ, اللہ خوش رکھے. سیم فرام لاہور سینڈنگ لائک, تھمز اپ, 2 hearts, تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ. شان پنجاب, فاروق بھائی آپ سب کی بہت مہربانی, ہم پردیسیوں کے لیے ٹائم چینج کرنے کا شکریہ. جزاک اللہ جی, نوازش, بہت شکریہ. کافی عرصے سے ٹیم جو ہے اس پہ سوچ رہی تھی, اور پھر ہم نے یہ بس کل پرسوں فائنلی کر ہی دیا. اوکے, یہ ہو گیا. ظہیر خان, آپ کے سوال کا جواب ہو گیا, دوبارہ اس کو ریپیٹ نہیں کریں. از مرزا طاہر ڈن مباہلہ ود, کیا لکھا ہے؟ اچھا, اس مرزا طاہر ڈن مباہلہ ود نوید صاحب کلیئر کیجیے. کراچی گئے KHI گائے, نہیں سمجھ نہیں آئی کمنٹ, آپ پلیز اس کو ایلیبریٹ کیجیے ذرا. مطلب میرا خیال اس کا, چلے دوبارہ کر دیں گے. I'm from home, well done from Germany. اچھا اوکے, جرمنی سے ہیں, بیسک آپ لاہور سے ہوں گے. شکریہ جی. مرزا صاحب امامت کیوں نہیں کرواتے تھے؟ محمد صاحب پوچھ رہے ہیں. وہ بندہ جو ہے نا پیچھے جو ہے نا نامناسب ہاتھ لگاتا پھرتا تھا. یہ شیخ صاحب قاضی یار محمد صاحب والا معاملہ آئے تھے. نہیں مرزا صاحب نہیں, اس میں ہاں ایک اور بھی وجہ تھی. جی جی جی, مرزا اس کی ریزن دیا کرتے تھے کہ حدیث میں ہے کہ امام مہدی جو ہے وہ امامت نہیں کرائے گا.
یہ بھی چیز تھی, لیکن اس میں جو عمر بھائی نے بیان کر دی وہ بھی ہے بہرحال. اور ایک وہ سنا تھا کہ ان کو کالی سی چیز نظر آئی تھی ایک دفعہ, کر دے تو میں تو نہیں اب. ہاں جی, وہ کہتے ہیں شیخ صاحب, وہ کہتے تھے نا کوئی کالی سی چیز, کوئی جن بھوت ٹائپ کچھ ان کو نکلتا نظر آیا تھا, یہ بھی وہ کہتے تھے. ان کی وائف نے یہ کہا تھا. وہ تو ایک دفعہ انہیں دورہ پڑا تھا, زمین پہ گرے تھے, وہ تب ہوا تھا. لیکن اس سے وہ بات کنفرم ہوتی ہے کہ مرزا صاحب میرے خیال میں پڑھنی ہے. میرے خیال میں فاروق بھائی یہ نماز اس لیے نہیں پڑھاتے تھے کیونکہ ان کو جو نا, انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا ہے کہ کہنا میں دن میں 100 مرتبہ پیشاب آیا کرتا تھا, تو کبھی اگر نماز توڑنی ہو تو امامت اگر کرا رہا ہو تو کون لیڈ کرے گا اگر توڑنی پڑ جائے تو. Think you have to think. اللہ عالم میں بھی. ہاں یہ بات سچ ہے, یہ اس نے کبھی نماز کا امام کدی نہیں سی بنیا. کہنے نے 2-3 دفعہ غلطی نال انہیں کر لیتی, یہ اور بھی جھوٹ ہے. Okay, so next we have Rahman محبوب الرحمان, شاید میں بھی ہوگا نام, اور یہ میرے پاس اس طرح سے آ رہا ہے. How many wives, میری آواز کہاں سے ریپیٹ ہو رہی ہے؟ 2 تھیں بیویاں. اوکے 2 تھیں. آپ میرے خیال میں شیخ صاحب بول رہے تھے تو اس لیے مجھے وہ ایکو آ رہی تھی. اوکے, مرزا صاحب کو پوری نماز آتی تو امامت کرواتے ہیں. ویل یہ مجھے نہیں پتا کہ ان کو آتی تھی یا نہیں. نہیں, یہ بھی بات ٹھیک تھی. وہ اس کی میمورائزیشن میں کوئی مسئلہ تھا. شیخ صاحب آپ بتا سکتے ہیں؟ نہیں, میں نے آپ کو بتایا نا کہ جو اصل چیز ہے اس نے حدیث کوٹ کی ہوئی ہے کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ بھئی یہ امامت نہیں کہا ہے, اقتداء میں نماز پڑھے گا. تو اس لیے اس نے, میری حد تک یہ باقی چیزیں میں نہیں لیتا. میں جو لیکن شیخ صاحب 1891 سے پہلے بھی انہوں نے آج تک, انہوں نے اس وقت تک امامت نہیں کرائی ہوئی تھی. اس کا ذکر نہیں ہے, اس کا مطلب کوئی ایسا سچ باتیں نہیں ہیں ان کی, تو اس لیے اس کا کوٹ کرنا ذرا مشکل ہے. لیکن جو اصل چیز ہے, دیر آر سو مینی ادر ریزنز, جیسے کہ آپ نے ایک آدھ بیماری بھی ہے, کچھ بھی ہے, موصوف تو منہ میں پان رکھ کے بھی نماز پڑھ لیا کرتے تھے. بالکل صحیح بات. بہت روزے میں چائے بھی پی لیا کرتے تھے. ہی ڈن الاٹ آف تھنگز. اوکے جی, جلدی سے 1-2-4 منٹ مزید آپ لوگ جلدی سے کمنٹس میں کوئی بھی بات آپ لوگ لکھنا چاہتے ہو لائیو چیٹ میں. اچھا, یہ کمنٹ میں کہہ رہا ہوں تو کہیں وہ کمنٹ سیکشن میں نیچے نہ چلے جائیں. لائیو چیٹ جو آ رہی ہے نا, ابھی ہم لوگ لائیو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ لائیو, تو آپ براہ راست چیٹ کے اندر آپ اپنی بات لکھیے. آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں, کیا اچھا لگا, برا لگا, کچھ بھی, اینی تھنگ. آپ پروگرام کے بارے میں کوئی فیڈ بیک یا کوئی سوال آپ لوگ کر سکتے ہیں. میں 1-2 منٹ مزید جلدی سے کمنٹس کو لے لیتا ہوں. نوید افضل صاحب نے کمنٹ کلیئر کر دیا. مرزا طاہر ڈن مباہلہ ود دا کراچی گئے, دین ہی لاس اینڈ ڈائی. یس, جہاں تک میری معلومات ہیں شیخ صاحب, اگر میں بولنا, اگر آپ اجازت دیں تو, یس, ون آف دی کراچی مولوی صاحب عبدالستار صاحب, he had initiated a challenge. میرا خیال الیاس ستار, الیاس ستار صاحب میرے خیال میں. الیاس ستار. Anyways, مطلب کراچی کی طرف سے یہ موبائلہ چیلنج آیا تھا کسی قادیانی کے ہاتھ, اور جب یہ مرزا طاہر احمد کو پتہ چلا پھر انہوں نے at the end he accepted the challenge and according to the challenge he died in the time frame. وہ صرف یہ تھا کہ کراچی کے مربی نے مرزا طاہر کے بہاف پہ وہاں سائن کر دیے, یہ ہو گیا. پھر مرزا طاہر کو جب اس نے بھیجا تو مرزا طاہر اس پہ بہت زیادہ برہم ہوئے کہ یہ تم نے بغیر مجھ سے پوچھے یہ وہ, اب چونکہ مربی نے کر دیا ہے تو میں اس کے لیے اس کو ایکسیپٹ کرتا ہوں, یہ کہہ کے یہ سلسلہ ہوا تھا. جی عزیز الرحمان خان, مرزا صاحب نے پیغام نکاح کب دیا تھا اور زمین پہ دستخط کو اس سے کیوں جوڑا گیا؟ مرزا صاحب نے کس کو پیغام نکاح کب دیا تھا, اس کو کلیئر کریں, کس کو پیغام نکاح دیا تھا؟ مطلب مجھے محمدی بیگم کو. مے بی ہی از آسکنگ اباؤٹ محمدی بیگم. پلیز ایلیبریٹ یور کوسچن. پیغام نکاح نہیں دیا تھا, دھمکی دی تھی اس کے باپ کو, وہ تو دھمکیاں تھی, لیکن پیغام نکاح انہوں نے لکھا ہے. چلیں اپنا کمنٹ جلدی سے کلیئر کر دیجیے. رضوان حسین اے کے شاک صاحب از اے گریٹ ایسٹ فار مسلم امہ ٹو فیس دس کلٹ. جزاک اللہ. محمد عامر, okay, this is a very serious question. I heard once he went to red light area, Kotha, and then blah blah. Next.
शेख साहब ये चीज ये मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद के बारे में है कि पेरिस में वो गए। ये चीज है, हकीकत है? हाँ, वो लाइव शो में गए थे। ओके, वो जो हमने डिस्कस किया। ओके, बट सब जानते हैं, मैं वो पिछले साल गया था तो मैं बकायदा वो देख के आया। ओके शेख साहब आप भी गए थे उसमें? नहीं, मैं तो देखने के लिए कि मौसूफ। अच्छा, आप मौका वारदात के ऊपर गए? मौका वारदात देखने गए थे। ओके गाइस, वेरी क्विकली आ जाएं जी, मैं जरा ये कमेंट्स हम कर लेते हैं। लुबना अकरम, मिर्जा साहब को कोई भाई बहन समझाने वाला नहीं था कि इनको कोई समझाता जब ये हरकतें ये कर रहे थे, कोई बड़ा कोई घर में? नहीं, भाई बड़ा फौत हो गया था, पीछे जो पहली बीवी थी उसको छोड़ दिया था, अब्बा भी फौत हो गया था, तो घर पे कोई नहीं था। और यही समझाने वाले थे। एक और बात शेख साहब, इन्होंने इनकी क्या नाम है तज़किरा में लुबना अकरम साहिबा के लिए कि तज़किरा में मैं पेज नंबर में भूल गया हूँ कि उनको पेशगोई इल्हाम हुआ था कि खुदा ताला ने इनके बाप और भाई को इसीलिए इरेडिकेट मतलब ख़त्म कर दिया था, उनको जल्दी मौत दी ताकि वो जो ना मिर्जा कादियानी के सामने ना करें, तो मतलब है वो मुखालिफ ना करें। ठीक है, ओके। ज़ाकिला मोहम्मद हिजाज, हकीम नूरुद्दीन साहब थे जी समझाने वाले। वो कुछ और ही समझाते थे। अच्छा जी, सज्जाद, आर यू गाइज मिर्जा कादियानी के हक में हैं? अब मैं मिर्जा मसरूर साहब की तरह कहूंगा, मैं मिर्जा मसरूर साहब की तरह आगे से कहूंगा कि हैं? ये क्या कह रहे हैं आप? मिर्जा साहब एक दज्जाल कज़्ज़ाब मुफ्तरी शख्स थे, ये मानना है हमारा, बड़े एहतराम के साथ, बड़े अदब के साथ, नो गालियां, नो जाती हमले, कोई नहीं। हालांकि टेक्निकली स्पीकिंग विद प्रूफ मिर्जा साहब झूठे थे जी। आपने कहा एक दज्जाल, मैं उसको एंटी क्राइस्ट, दी एंटी क्राइस्ट मानता हूँ। ही इज द मसीह दज्जाल। चलें, ये आपकी जाती राय है, हमारी असल में जनता बहुत मासूम है, ये फिर फतवों पे उतर आती है कि उमर भाई ने तो इसको करार दे दिया, अभी वो तो कोई और था, उसकी तो माथे में आंख दिखाएं, फिर कहाँ से दिखाएंगे आप इनको? बिल्कुल, ये मामले और तरफ निकल जाएंगे। टाइम में पूरा खोल के दिखा देंगे। इंग्लिश वीडियो आ रही है, उसमें इंशाल्लाह दिखाते हैं। ओके जी, रिजवान हुसैन, सुभान अल्लाह, फारूक भाई यू हैंडल द कॉलर वेरी वेल माशाल्लाह। ओके, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब्दुल रहमान, बहुत मुफीद मालूमात मिलती हैं शेख साहब की बातों से, जज़ाकल्लाह जी। फुरकान भाई, जी आया नु बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे मॉडरेटर हैं जी माशाल्लाह, अल्लाह इनको सेहत दे, बड़े एक्टिव है माशाल्लाह। ज़हीर खान, इट इज आल्सो सेड दैट द करंट खलीफ मिर्जा मसरूर वाज अ विक्टिम ऑफ द इसका नहीं भाई हमें कंफर्म। काजी यार को तबरक छोड़ दें, काजी यार ये अब चस्के लेने वाली बातें नहीं, बस इतना ही हो गया, इट्स ओके। काजी यार भी वही काम करते थे, तो आप ना प्लीज करें। ओके, वाई डिवोर्स? हाँ शेख साहब, पहली वाइफ को डिवोर्स क्यों दिया मिर्जा साहब ने? मिर्जा साहब ने मतलब कहते थे कि मैंने उसके साथ ताल्लुकात तो बहुत पहले के ख़त्म कर दिए, फिजिकल ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हुए थे, तो वो जो है अपना हक छोड़ दे, मुझे ये मोहम्मदी से शादी, नुसरत जहां से शादी के सिलसिले में, तो दूसरा कि वो मुखालफत करती थी मोहम्मदी के सिलसिले में कि तुम उसके पीछे क्यों पड़े हुए हो, तो इस वजह से उन्होंने तो ये कि अगर नहीं होने दिया तो कहा था फजल अहमद जो बेटा इनका छोटा जो था उससे मोहम्मदी बेगम के खानदान में, उसको कहा था तुम अपनी बीवी को छोड़ दो, और खुद इन्होंने अपनी बीवी को डिवोर्स कर दिया था। Muhammad Amir, I live in the Netherlands and I have so many Ahmadi friends. I want to tell you a story. I call you one day. Why one day? अभी आ जाएं, ये नीचे रहा लिंक, आप इस पे ज्वाइन कर सकते हैं, आ जाएं अगर अभी कंफर्टेबल हैं तो बताइए आके आप। ओके, अच्छा जी, फूड एंड फनी माशाल्लाह आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है, थैंक यू सो मच। ओके, नो मोर क्वेश्चंस, जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच एवरीवन। कमेंट्स वाली जनता, अभी एक काम कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ये जितने भी भाई बैठे हैं और जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जो न्यू आए हैं, ज़ैतून एफएम को सब्सक्राइब लाजमी तौर पे कीजिए, ये चैनल
قادیانیت کے بارے میں آپ کو معلومات دیتا ہے. ہماری ٹیم کے اندر کوئی قادیانی نہیں ہے. موسٹ آف دا ٹیم ممبرز آر ایکس احمدیز، ایکس قادیانیز جو رہ چکے ہیں، اب چھوڑ کے الحمدللہ اسلام میں ہیں. دے ہیو دیئر ریزنز، پوری ریسرچ کر کے سب کچھ دیکھ کے اور لاجک کے ساتھ وہ یہاں بیٹھے ہیں اور اب دوسروں کو بھی گائیڈ کر رہے ہیں. شیخ صاحب نے اپنی زندگی کی آپ سینچری گزاری ہے. ان کو تو جانتے ہی ہیں لوگ، سوشل میڈیا کے اوپر بہت پرانے ہیں، ایک عرصہ سے کام کر رہے ہیں اور ویڈیوز کے اندر کام کر رہے ہیں. باقی ہم لوگ بھی خاکسار ساتھ ہی ہیں جی، ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور بہرحال یہ جو بالکل نئے دوست آئے ہیں، بالکل ہی نئے، میں کچھ دیکھ رہا ہوں جن کو نہیں پتا واقعی سیریسلی کہ اس حوالے سے، کیونکہ ٹائمنگ چینج ہوئی ہیں تو نئی آڈینس آ رہی ہے، تو میں بتاتا چلتا ہوں. تو زیتون ایف ایم جو ہے ایک اویئرنیس کیمپین کو لے کے چل رہا ہے. یہاں ذاتیات، گالم گلوچ اور بحث مباحثے اور یہ چیزیں یہ نہیں ہے، تھوڑا ہٹ کے فارمیٹ ہے کہ ہم لوگ معلومات دے رہے ہیں اور ود ریزن، لاجک، ود پروف دے رہے ہیں. پھر بھی کسی نے نہیں ماننا تو بڑے پیار سے ہم کہتے ہیں اوکے، آپ ڈس ایگری کریں، نہ مانیں، اٹس اوکے. لیکن یہ ہے جی سین. تو آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو نیکسٹ جو ہے وہ آ جائے. اوکے، آپ کبھی بعد میں کال کر لیجیے گا عامر میرے بھائی، اٹس اوکے. ہماری ٹیم کے اندر بھی بھائی ہیں، ان کا نام بھی عامر ہے. اب تو نیکسٹ ٹائم آئیں گے تو ہم آپ کو ملوائیں گے. زیتون ایف ایم کا کوئی فکس اسکیڈول ہے ویکلی لائیو شوز کا؟ اب فکس والے معاملات رہے نہیں. جو میرا اور شیخ صاحب کا جو ہوا کرے گا نا اس طرح سے شو، تو وہ یہی ٹائمنگز ہیں، یو کے 9 بجے اور شیخ صاحب کے وہاں ٹورانٹو میں شام کے 4 اور جرمنی وغیرہ میں، اور یہاں پہ آئی تھنک 10 ہو رہے ہوتے ہیں شیخ صاحب 10 بجے جرمنی میں. یہ ہے. باقی جب عامر بھائی ہوں گے تو وہ پرانی روٹین 10 بجے رات کو پاکستانی ٹائم کے حساب سے، اور سعودیہ میں 8 ہو رہے ہوتے ہیں، وہ سین ہو جائے گا. لیکن موسٹ آف دا ٹائم اسی طرح سے ہوگا. عامر بھائی کا ایک آدھ شو ہوتا ہے ہفتے میں، زیادہ تر میرا شیخ صاحب کا اس طرح سیٹنگ ہوتی ہے ہماری، تو یہ اسی ٹائم کے آپ کو ملا کرے گا. اور تھمبنیل کے اوپر آپ کو آ جایا کرے گا ٹائم، 4-5 کنٹریز کا نا جو میجر ہیں ان کا ٹائم آ جائے گا، وہاں سے آپ دیکھ لیجیے جی رضوان بھائی. اچھا جی، واپس آ جاتے ہیں. اب کسی کال پہ کسی نے کوئی آنا ہو تو آپ لوگ آ جائیے، ورنہ 1 گھنٹہ 52 منٹ ہونے والے ہیں تقریباً، تو ہم کچھ دیر بعد اس کو پھر ورنہ جو ہے نا وہ کلوز کی طرف چلیں گے. یہ لاسٹ ٹائم لنک دیا جا رہا ہے، کسی کا کوئی سوال ہو، کوئی بات ہو، کوئی رائے ہو. عامر بھائی کا شو بھی ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، جزاک اللہ فرقان بھائی. تو یہ رہا لنک، اس کے اوپر آپ لوگ جوائن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا انگلش کے اندر بھی ایک پراپر چینل ہے، اس کا نام زیتون ایف ایم انگلش ہے، گرین کلر کا آئیکن ہے. انفارچونیٹلی ابھی میں اسکرین نہیں شیئر کر سکتا، آپ کو میں دکھا دیتا. آپ یوٹیوب پہ صرف جا کے لکھیں گے زیتون ایف ایم انگلش تو آپ کو مل جائے گا. اس کے اوپر بہت جلد عمر بھائی کی ویڈیو ایک اور آ رہی ہے، کلاس بھی آ چکی ہے، اور بشیر بھائی جو ہمارے ساتھ ابھی موجود تھے، احمدیہ فیکٹ چیک بلاگ کے آتھر، وہ بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، ان کی ویڈیو بھی اس کے اوپر آ رہی ہے. بڑے انٹرسٹنگ ٹاپکس ہیں. وہ مرزا صاحب کی لائف کو لے کے چل رہے ہیں کہ ان کی زندگی کے پہلے 8-10 سال ان کے اوپر، اس میں مرزا صاحب کیا کرتے رہے ہیں، کس طرح سے وہ چیز چلا رہے ہیں. عمر خان بھائی کی جو لاسٹ ویڈیو آئی تھی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، جو مرزا صاحب کے جو دعویٰ جات اور جو چیزیں تھی اس کے اوپر تھی. یہ جو سوال ہے کہ مرزا مسرور کو نیشنلٹی، یس یو کے کی نیشنلٹی اس نے لے لی ہے مسرور نے، یس اوکے، یو کے کی نیشنلٹی. اچھا جی، جیولوجسٹ نہیں آئے جی دوبارہ، جیولوجسٹ صاحب کی آج جیولوجی خراب ہے. میں بھی بہرحال یہ دیز پیپل آر ناٹ ورتھ ڈسکسنگ، ان کو نہ کیا کریں آپ، چھوڑیں. مجھے آپ خود ہی کل کہہ رہے تھے اور اٹس اوکے جی. فرقان شان اے کے شیخ سر، یو ہیو گیون مور انسائٹس اباؤٹ دا قادیانیت none has exposed before. hats off to you sir. جزاک اللہ جی. مرزا صاحب چھوڑیں یار، یہ چیزیں نہ کیا کریں. اوکے جی، بہرحال I think no more callers, no more comments. Everyone, once again لائک کر دیجیے گا جاتے ہوئے ویڈیو کو. شیخ صاحب کوئی آخری پیغام بس جی دوستوں کے لیے؟ ہے کہ جتنا بھی آپ اپنے دوستوں کو بتا سکتے ہیں اس چیز کے بارے میں، اور اگر انٹیلیجنٹلی اکیڈمک اگر سوال لے کے آئیں جس میں یہ بات ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے. اور پرٹیکولرلی اس کلٹ کے حوالے سے کہ یہ کلٹ کس طرح کام کرتا ہے، ان کا انفراسٹرکچر کیا ہے، مطلب یہ چیزیں آپ جاننے کی کوشش کریں اور یہ باتیں لے کے آئیں کہ چونکہ ان کے اور مسلمانوں کے اندر کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، مطلب ظاہری اپیرنس میں کوئی فرق نہیں ہے. تو سوال ہے کہ ان سے اپنے بچوں کو، نئی جنریشن کو کس طرح بچایا جا سکتا ہے، کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ یہ
چونکہ یہ وکٹم کارڈ کھیلتے ہیں, کہتے ہیں جی ہم بھی نماز پڑھتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, سارا کچھ وہی ہے, ہمارے ساتھ ایسا ظلم کیوں ہوتا ہے, کیا نہیں ہے کیا. تو ان چیزوں میں آ کے نوجوان نسل جو ہے نا, جو اپنے آپ کو تھوڑا سا یہ لاجک اور لبرلزم کی طرف لے کے جاتے ہیں, جو کہ بری چیز نہیں ہونا چاہیے, لیکن ان کے پاس حقائق ہونے چاہیے کہ کیا چیز ہے. مثال کے طور پہ اس کی ایک صرف مثال دے دیتا ہوں کہ میڈیسن ہوتی ہے جو آپ کی بیماری دور کرنے کے لیے ہوتی ہے, جو آپ کی تکلیف ہے, آپ کو کوئی پرابلم ہے, اس کی شفا کے لیے ہوتی ہے. لیکن اسی میڈیسن کو اگر آپ زیادہ مقدار میں کھا لیں, وہ جو مطلب ڈوز پرسکرائب کی گئی ہے اس سے زیادہ کھا لیں, تو وہی آپ کی مزید تکلیف کا حتیٰ کہ آپ کی موت کا سبب بھی بن جاتی ہے. سو دا تھنگ از کہ یو مسٹ نو کہ یہ دین جو ہے اس کی باؤنڈریز کیا ہیں, کس کے اندر رہنا ہے, اور اگر ہم باہر چلے جائیں تو پھر کیا ہوتا ہے. سو وہ چیزیں جاننے کے لیے برنگ دا کوسچنز لائک دیٹ ون. تو انشاءاللہ یہاں پہ ماشاءاللہ عامر ہیں اور پڑھے لکھے دوست ہیں, دین کا علم رکھتے ہیں, وہ آپ کو یہ چیزیں بتا دیتی ہے. جی شیخ صاحب بہت شکریہ, جزاک اللہ. عمر بھائی کوئی لاسٹ میسج آپ اپنے ان دوستوں کے لیے جو پیچھے رہ گئے ہیں اس کلٹ کے اندر ابھی تک؟ I cannot say anything further beyond what Sheikh Saab has already said. I second it 100%. جو Sheikh Saab نے ابھی کہی ہے بات پوری مکمل بات کہی ہے, اور ان سے بس آدمی بچ کے رہے, اور اگر پھنسے ہوئے ہیں اس جال میں تو پلیز شوز کیپ واچنگ دا شوز دیکھا کریں اور ان کی کتابوں کا مطالعہ کرتے جائیں. جزاک اللہ عمر بھائی, بہت شکریہ. عزیز دوستو, مائی ڈیئر ویورز لسنرز, آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ زیتون ایف ایم لائیو شو. ملتے ہیں نیکسٹ شو میں, تب تک کے لیے اپنے پیاروں, قریبی رشتہ داروں, عزیزوں, دوستوں, بچوں, سب کا بہت سارا خیال رکھیے گا. تمام فرقے انکلوڈنگ احمدیہ کلٹ, ان کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھیے گا. اور عقیدہ اگر کسی کا بھی زیادہ خراب ہوتا ہوا نظر ہو یا اپنا, تو قرآن و سنت سے صرف اور صرف رجوع کیجیے گا. سوشل میڈیا کے ڈھونگی, پاکھنڈی اور ڈرامے بازیاں کرنے والے, ویدر وہ یہ مربیز ہوں یا کوئی اور ہو, کوئی بھی اور ہو, ان سے بچ کے رہیے گا. اللہ تعالیٰ کی ساری ہدایت قرآن و سنت کے اندر موجود ہے, قیامت تک کے لیے محفوظ ہے, اسے مدد لیجیے گا. ملتے ہیں, اللہ حافظ.